بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں۔ صاد، والقرآن ذی الذکر بل الذین کفروا فی عزة وشقاق کم اہلکنا من قبلہم من قرن فنادوا ولا تحین مناص۔ صاد، اس نصیحت والے قرآن کی قسم، بلکہ کفار غرور و مخالفت میں پڑے ہوئے ہیں، ہم نے ان سے پہلے بھی بہت سے فرقوں کو تباہ کر ڈالا، انہوں نے ہر چند چیخ و پکار کی لیکن وہ وقت چھٹکارے کا نہ تھا۔ سامعین، ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجئے۔ قرآن نصیحت ہے۔ حروف مقطعات جو سورتوں کے شروع میں آتے ہیں، ان کی پوری تفسیر سورہ بقرہ کے شروع میں گزر چکی ہے۔ یہاں قرآن کی قسم کھائی اور اسے پند و نصیحت کرنے والا فرمایا، کیونکہ اس کی باتوں پر عمل کرنے والے کی دین و دنیا دونوں سنور جاتی ہیں۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے سورہ انبیاء کی آیت نمبر 10 میں فرمایا، فیہ ذکرکم، کہ اس قرآن میں تمہارے لیے نصیحت ہے، اور یہ بھی مطلب ہے کہ قرآن شرافت و بزرگی، عزت و عظمت والا ہے۔ اب اس قسم کا جواب بات کے نزدیک تو سورہ صاد کی آیت نمبر 14، ان کل الا کذب الرسل، یعنی بات کہتے ہیں، سورہ صاد کی آیت نمبر 64، ان ذلک لحق ہے، لیکن یہ زیادہ مناسب نہیں معلوم ہوتا۔ قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کا جواب اس کے بعد کی آیت ہے۔ ابن جریر رحمہ اللہ اسی کو مختار بتاتے ہیں۔ بعض عربی دان کہتے ہیں کہ اس کا جواب صاد ہے، اور اس لفظ کے معنی صداقت اور حقانیت کے ہیں۔ ایک قول یہ بھی ہے کہ پوری سورت کا خلاصہ اس قسم کا جواب ہے، واللہ اعلم۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ یہ قرآن تو سراسر عبرت و نصیحت ہے، مگر اس سے فائدہ وہی اٹھاتے ہیں جن کے دل میں ایمان ہے۔ کافر لوگ اس فائدے سے اس لیے محروم ہیں کہ وہ متکبر ہیں اور مخالف ہیں۔ یہ لوگ اپنے سے پہلے کے اپنے جیسے لوگوں کے انجام پر نظریں ڈالیں اور اپنے انجام سے ڈریں۔ اگلی امتوں کو اسی جرم پر ہم نے تہوبارا کر دیا ہے۔ عذاب آ پڑنے پر تو بڑے روئے پیتے، خوب آہ و زاری کی، لیکن اس وقت کی تمام باتیں بے سود ہیں۔ جیسے اللہ نے سورہ انبیاء کی آیت نمبر 12 میں فرمایا، فلما احسوا بأسنا الآية، یعنی ہمارے عذابوں کو معلوم کر کے ان سے بچنا اور بھاگنا چاہا، لیکن یہ کیسے ہو سکتا تھا؟ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اب بھاگنے کا وقت نہیں، نہ فریاد کا وقت ہے۔ اس وقت کوئی فریاد رسی نہیں کر سکتا، چاہے کتنا ہی چیخو چلاؤ، محض بے سود ہے۔ اب توحید کی قبولیت بے نفع اور توبہ بیکار، یہ بے وقت کی پکار ہے۔ لات معنی میں لا کے ہے، اس میں تا زائد ہے، جیسے لفظ سمت میں بھی تا زیادہ ہوتی ہے اور ربت میں بھی، یہ مفصولہ ہے اور اس پر وقت ہے۔ امام جلیلی رحمہ اللہ کا قول ہے کہ یہ تا حین سے ملی ہوئی ہے، یعنی ولا تحینو ہے، لیکن مشہور اول ہے، واللہ اعلم۔ جمہور آہ وزاری کا وقت نہیں، بعض یہاں زیر پڑھنا بھی جائز رکھا ہے۔ لغت میں نوس کہتے ہیں پیچھے ہٹنے کو، اور بوس کہتے ہیں آگے بڑھنے کو۔ بس مقصد یہ ہے کہ یہ وقت بھاگنے اور نکل جانے کا وقت نہیں، واللہ الموفق۔ وعلموا ان جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب اجعل الآلهة الہا واحدا إن هذا لشيء عجاب وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق فأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب۔ اس بات پر تعجب ہوا کہ انہی میں سے ایک انہیں سمجھانے والا آ گیا اور کہنے لگے کہ یہ تو جادوگر اور جھوٹا ہے، کیا اس نے اتنے سارے معبودوں کا ایک ہی معبود کر دیا؟ واقعی یہ بہت ہی عجیب بات ہے۔ ان کے سردار یہ کہتے ہوئے چلے کہ جاؤ اپنے معبودوں پر جمے رہو، یقیناً یہ تو کوئی مطلب و مراد ہے، ہم نے تو یہ بات پچھلے دین میں بھی نہیں سنی،
کچھ نہیں یہ تو صرف گھڑن ہے. یہ ہو بھی سکتا ہے کہ ہم سب کو چھوڑ کر اسی پر کلام الہی نازل کیا جائے. دراصل یہ لوگ میری وحی کی طرف اے نبی شک نہیں ہیں، بلکہ صحیح یہ ہے کہ انہوں نے اب تک میرے عذاب چکے ہی نہیں. یا کیا ان کے پاس آپ کے زبردست فیاض اللہ تعالیٰ کی رحمت کے خزانے ہیں؟ یا کیا آسمان و زمین اور ان کے درمیان کی ہر چیز کی بادشاہت انہی کی ہے؟ تو پھر یہ رسیاں تان کر چڑھ جائیں. یہ بھی بڑے بڑے لشکروں میں سے شکست پایا ہوا چھوٹا سا لشکر ہے. سامعین ہدایتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بشر ہونے پر کفار کا تعجب. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر کفار کے حماقت آمیز تعجب کا اظہار ہو رہا ہے. جیسے سورہ یونس کی آیت نمبر 2 میں اللہ نے فرمایا اکان للناس عجبا الآیہ، کہ کیا لوگوں کو اس بات سے تعجب ہوا کہ ان میں سے ایک انسان کی طرف ہم نے وحی کی کہ وہ لوگوں کو ہوشیار کر دے اور ایمانداروں کو اس بات کی خوشخبری سنا دے کہ اس کے پاس ان کے لیے بہترین تیاری ہے. کافر تو ہمارے رسول کو کھلا جادوگر کہنے لگے. بس یہاں ہے کہ انہی میں سے انہی جیسے ایک انسان کے رسول بن کر آنے پر انہیں تعجب ہوا اور کہنے لگے کہ یہ تو جادوگر اور کذاب یعنی جھوٹا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر تعجب کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر بھی ان کو تعجب معلوم ہوا اور کہنے لگے لو اور سنو، اتنے سارے معبودوں کے بدلے یہ تو کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہی ہے اور اللہ کا کوئی کسی طرح کا شریک نہیں. ان بے وقوفوں کو اپنے بڑوں کی دیکھا دیکھی جس شرک کو کفر کی عادت تھی اس کے خلاف آواز سن کر ان کے دل دکھنے اور رکنے لگے اور وہ توحید کو ایک انوکھی اور انجان چیز سمجھنے لگے. ان کے بڑوں اور سرداروں نے تکبر کے ساتھ منہ موڑتے ہوئے اعلان کیا کہ اپنے پرانے مذہب پر جمے رہو، اس کی بات نہ مانو اور اپنے معبودوں کی عبادت کرتے رہو، یہ تو صرف اپنے مطلب کی باتیں کہتا ہے. یہ اس بہانے اپنی جما رہا ہے کہ یہ تمہارا سب کا بڑا بن جائے اور تم اس کے تابع فرمان بن جاؤ. ان آیتوں کا شان نزول یہ ہے کہ قریشیوں کے شریف و سردار اور رؤساء ایک مرتبہ جمع ہوئے. ان میں ابو جہل ابن ہشام، عاص ابن وائل، اسود ابن مطلب، اسود ابن عبد یہود وغیرہ بھی تھے اور سب نے اس بات پر اتفاق کیا کہ چل کر آج ابو طالب سے آخری فیصلہ کر لیں، وہ انصاف کے ساتھ ایک بار ہمارے ذمے ڈال دے اور ایک اپنے بھتیجے محمد کے ذمے، کیونکہ یہ اب انتہائی عمر کو پہنچ چکے ہیں، شراب شہری ہو رہے ہیں. اگر مر گئے اور ان کے بعد ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی مصیبت پہنچائی تو عرب ہمیں تانا دیں گے کہ بڈھے کی موجودگی تک تو کچھ نہ چلی اور ان کی موت کے بعد بہادری آ گئی. چنانچہ یہ چلے، ایک آدمی بھیج کر ابو طالب سے اجازت مانگی. اجازت ملنے پر سب گھر میں آ گئے اور کہا سنیے جناب، آپ ہمارے سردار ہیں، بزرگ ہیں، بڑے ہیں، ہم آپ کے بھتیجے محمد سے اب بہت تنگ آ گئے ہیں، آپ انصاف کے ساتھ ہم میں اور اس میں فیصلہ کر دیجیے. دیکھیے ہم آپ سے انصاف چاہتے ہیں، وہ ہمارے معبودوں کو برا نہ کہیں اور نہ ہم انہیں ستائیں، وہ مختار ہیں جس کی چاہیں عبادت کریں، لیکن ہمارے معبودوں کو برا نہ کہیں. ابو طالب نے آج ہی بھیج کر اللہ تعالیٰ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بلوایا اور کہا بھتیجے دیکھتے ہو آپ کی قوم کے سردار اور بزرگ سب جمع ہوئے ہیں اور آپ سے صرف یہ چاہتے ہیں کہ آپ ان کے معبودوں کی توہین اور برائی کرنے سے باز آئیں اور یہ آپ کو آپ کے دین پر چلنے میں آزادی دے رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سن کر فرمایا چچا، کیا میں انہیں بہترین اور بڑی بھلائی کی طرف نہ بلاؤں؟ ابو طالب نے کہا وہ کیا ہے؟ فرمایا یہ ایک کلمہ کہہ دیں، صرف اس کے کہنے کی وجہ سے سارا عرب ان کے ماتحت ہو جائے گا اور سارے عجم پر ان کی حکومت ہو جائے گی. ابو جہل ملعون نے سوال کیا کہ اچھا بتلاؤ وہ ایسا کون سا کلمہ ہے؟ ایک نہیں ہم 10 کہنے کو تیار ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہو لا الہ الا اللہ. بس یہ سننا تھا کہ شور و غل کر دیا اور کہنے لگے اس کے سوا جو تم مانگے ہم دینے کو تیار ہیں. رسول اللہ نے فرمایا اگر تم سورج کو بھی لا کر میرے ہاتھ پر رکھ دو تو بھی میں تو تم سے اس کلمے کے سوا اور کچھ نہیں مانگوں گا. اس بات کو سن کر سب لوگ غصے اور غضب سے وحشت ناک ہو کر کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے اللہ کی قسم ہم تجھے اور تیرے رب کو گالیاں دیں گے جس نے تجھے یہ حکم دیا ہے. اب یہ چلے اور ان کے سردار یہ کہتے رہے کہ جاؤ اپنے دین پر اور اپنے معبودوں کی عبادت پر قائم رہو. معلوم ہو گیا کہ اس کا تو ارادہ ہی اور ہے، یہ تو بڑا بننا چاہتا ہے. یہ روایت ابن ابی حاتم وغیرہ کی ہے.
ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ ان کے چلے جانے کے بعد رسول اللہ نے اپنے چچا سے کہا کہ آپ ہی اس کلمے کو پڑھ لیجئے۔ چچا نے کہا، نہیں، میں تو اپنے باپ دادوں اور قوم کے بڑوں کی دین پر ہی رہوں گا۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ جسے آپ چاہیں اے نبی ہدایت نہیں کر سکتے۔ اور روایت میں ہے کہ اس وقت ابو طالب بیمار تھے اور اسی بیماری میں وہ مرے بھی۔ جس وقت رسول اللہ تشریف لائے اس وقت ابو طالب کے پاس ایک آدمی کے بیٹھنے کی جگہ خالی تھی، باقی تمام گھر آدمیوں سے بھرا ہوا تھا۔ تو ابو جہل خبیث نے خیال کیا کہ اگر رسول اللہ آ کر اپنے چچا ابو طالب کے پاس بیٹھ گئے تو زیادہ اثر ڈال سکیں گے، اس لیے یہ ملعون کود کر وہاں جا بیٹھا اور رسول اللہ کو دروازے کے پاس ہی بیٹھنا پڑا۔ رسول اللہ نے جب ایک کلمہ کہنے کو کہا تو سب نے جواب دیا کہ ایک نہیں دس، ہم سب منتظر ہیں، فرمائیے وہ کیا کلمہ ہے۔ اور جب کلمہ توحید آپ کی زبانی سنا، یعنی لا الہ الا اللہ، تو کپڑے جھاڑتے ہوئے بھاگ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے، لو اور سنو، یہ تو سارے معبودوں کا ایک معبود بنا رہے ہیں۔ اس پر یہ آیت اتری۔ عذاب تک۔ امام ترمذی رحمہ اللہ اس روایت کو حسن کہتے ہیں۔ ہم نے تو یہ بات نہ اپنے دین میں دیکھی نہ نصرانیوں کے دین میں، بالکل غلط اور جھوٹ اور بے سند بات ہے۔ یہ کس قدر تعجب کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی نظر ہی نہ آیا اور اس پر قرآن اتار دیا۔ جیسے اور آیت میں، یعنی سورہ زخرف کی آیت نمبر 31 میں اللہ نے فرمایا، لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم، یعنی دونوں شہروں میں سے کسی بڑے آدمی پر قرآن کیوں نہ اتارا گیا۔ جس کے جواب میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوا کہ کیا یہ لوگ رب تعالیٰ کی رحمت کے تفصیل کرنے والے ہیں، یہ تو اس قدر محتاج ہیں کہ ان کی اپنی روزیاں اور درجے بھی ہم تقسیم کرتے ہیں۔ الغرض اعتراض بھی ان کی حماقت کا غرہ تھا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ ہے ان کے شک کا نتیجہ، اور وجہ یہ ہے کہ اب تک یہ پولی پولی کھاتے رہے ہیں، ہمارے عذابوں سے سابقہ نہیں پڑا۔ کل قیامت کے دن جب کہ دھکے دے کر جہنم میں گرائے جائیں گے، اس وقت اپنی سرکشی کا مزہ پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا بیان۔ پھر اللہ تعالیٰ اپنا قبضہ اور اپنی قدرت ظاہر فرماتے ہیں کہ جو وہ چاہیں کریں، جسے چاہیں جو کچھ چاہیں عطا فرما دیں۔ عزت و ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے، ہدایت و ضلالت اللہ کی طرف سے ہے۔ وہ اپنے بندوں میں سے جس پر چاہے وہی نازل فرمائے اور جس کے دل پر چاہے اپنی مہر لگا دے۔ بندوں کے اختیار میں کچھ نہیں، وہ محض بے بس، بالکل لاچار اور سراسر مجبور ہیں۔ اسی لیے فرمایا، کیا ان کے پاس اس بلند غالب و وہاب اللہ تعالیٰ کی رحمت کے خزانے ہیں؟ یعنی نہیں ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء کی آیت نمبر 53 میں فرمایا، اللہم نصیب من الملک الآیہ، اگر اللہ تعالیٰ کے معبودیت کا کوئی حصہ ان کے ہاتھ میں ہوتا تو یہ بخیل تو کسی کو ٹکڑا بھی نہ کھانے کو دیتے۔ یا انہی لوگوں کے ہاتھوں میں اللہ تعالیٰ کا فضل دیکھ کر حسد آ رہا ہے۔ ہم نے آل ابراہیم کو کتاب و حکمت اور بہت بڑی سلطنت دی تھی، ان میں سے بعض تو ایمان لائے اور بعض ایمان سے رکے رہے۔ جو بھڑکتی جہنم کے لقمے بنیں گے، وہ آگ ہی انہیں کافی ہے۔ اور سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 100 میں ہے، قل لو انتم تملكون خزائن رحمت ربی اذا لامسكتم خشية الانفاق وكان الانسان قطورا، یعنی اگر میرے رب تعالیٰ کی رحمتوں کے خزانے اے کافروں اور مشرکوں تمہاری ملکیت میں ہوتے تو تم تو کم ہو جانے کا خوف کر کے خرچ کرنے سے ہی رک جاتے، اور انسان ہے ہی نا شکرا۔ قوم صالح نے بھی اپنے نبی علیہ السلام سے یہی کہا تھا۔ سورہ قمر آیت نمبر 25، اُلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ مِنْ بَيْنِنَا، کیا ہم سب کو چھوڑ کر اسی یعنی صالح پر ہی اللہ تعالیٰ نے ذکر اتارا؟ نہیں، بلکہ یہ کذاب اور شریر ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کل کو معلوم کر لیں گے کہ ایسا کون ہے۔ پھر فرمایا، کیا زمین و آسمان اور اس کے درمیان کی چیزوں پر ان کا اختیار ہے؟ اگر ایسا ہے تو پھر آسمانوں کی راہوں پر چڑھ جائیں، ساتویں آسمان پر پہنچ جائیں۔ یہ یہاں کا لشکر بھی عنقریب حزیمت و شکست اٹھائے گا اور مغلوب و ذلیل ہوگا، جیسے اور بڑے بڑے گروہ حق سے ٹکرائے اور پاش پاش ہو گئے۔ جیسے اللہ نے سورہ قمر کی آیت نمبر 44 میں فرمایا، اب یقولون نحن جميع منتصر الآیہ، یعنی کیا ان کافروں کا قول ہے کہ ہم بڑی جماعت ہیں اور ہم ہی فتح یاب رہیں گے؟ سنو، انہیں ابھی ابھی شکست پاش ہوگی اور پیٹھ دکھاتے ہوئے بزدلی کے ساتھ بدحواس ہو کر بھاگ کھڑے ہوں گے۔ چنانچہ بدر والے دن اللہ تعالیٰ کے معبود بحق ہونے کی اللہ تعالیٰ کی باتوں کی سچائی اپنی آنکھوں آزمائی،
اور عظیم کے عذابوں کے وعدے کا دن تو آخرت کا دن ہے جو سخت کٹھن اور نہایت دہشتناک اور وحشت والا ہے۔ اللہ جن کی ہولناکی سے ہر مسلمان کو اپنی حفاظت امان میں رکھے۔ كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيدي إنه أواب إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب۔ ان سے پہلے بھی قوم نوح اور عادیوں نے اور میخوں والے فرعون نے جھٹلایا تھا اور سمودیوں نے اور قوم لوط نے اور عیسیٰ کے رہنے والوں نے بھی، یہی بڑے لشکر تھے۔ ان میں سے ایک بھی ایسا نہ تھا جس نے رسولوں کی تکذیب نہ کی ہو، بس میری طرف کی سزا ان پر ثابت ہو گئی۔ انہیں صرف ایک تند نعرے کا انتظار ہے جس میں کوئی توقف اور ڈھیل نہیں ہے۔ کہنے لگے کہ اے اللہ، ہماری سرنوشت تو ہمیں روز حساب سے پہلے ہی دے دیجئے۔ آپ ان کی باتوں پہ سلام کو یاد کیجئے جو بڑی قوت والے تھے، یقیناً وہ بہت رجوع ہونے والے تھے۔ ہم نے پہاڑوں کو ان کے تابع کر رکھا تھا کہ ان کے ساتھ شام کو اور صبح کو تسبیح خوانی کریں، اور اڑتے جانور جمع ہو کر سب کے سب ان کے زیر فرمان رہتے، اور ہم نے ان کی سلطنت کو مضبوط کر دیا تھا اور انہیں حکمت دی تھی اور بات کا فیصلہ سکھا دیا تھا۔ سامعین، ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ کفار کے مذاق پر صبر کرو۔ ان سب کے واقعات کئی مرتبہ بیان ہو چکے ہیں کہ کس طرح ان پر ان کے گناہوں کی وجہ سے عذاب الہی ٹوٹ پڑے۔ یہی وہ جماعتیں ہیں جو مال و اولاد میں، قوت و طاقت میں، زور و زر میں تمہارے زمانے کے ان حقیر کافروں سے بہت بڑی ہوئی تھی، لیکن امر الہی کے آ چکنے کے بعد انہیں کوئی چیز کام نہ آئی۔ پھر ان کی تباہی کی وجہ بیان ہوئی کہ یہ رسولوں کے دشمن تھے، انہیں جھوٹا کہتے تھے، انہیں صرف سور کا انتظار ہے اور اس میں بھی کوئی دیر نہیں، بس وہ ایک آواز ہوگی کہ جس کے کان میں پڑی بے ہوش اور بے جان ہو گیا، بجز ان لوگوں کے جنہیں رب تعالیٰ نے مستثنی کر دیا ہے۔ قط کے معنی کتاب اور حصے کے ہیں۔ مشرکین کی بے وقوفی اور ان کے عذابوں کو محال سمجھ کر اور نڈر ہو کر عذاب کے طلب کرنے کا ذکر ہو رہا ہے، جیسے اور آیت میں ہے کہ انہوں نے کہا، اے اللہ، اگر یہ صحیح ہے تو ہم پر آسمان سے پتھر برسائیے اور کوئی دردناک عذاب آسمانی ہمیں پہنچائیے۔ اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ انہوں نے اپنا جنت کا حصہ یہاں طلب کیا، اور یہ جو کچھ کہا یہ سب اسے جھوٹا سمجھنے اور محال جاننے کی وجہ سے تھا۔ ابن جریر رحمہ اللہ کا قول ہے کہ جس خیر و شر کے وہ دنیا میں مستحق تھے اسے انہوں نے جلد طلب کیا۔ یہی بات درست ہے۔ بہاق و اسماعیل رحمہ اللہ کی تفسیر کا ماحاصل یہی ہے، واللہ اعلم۔ بس اللہ تعالیٰ نے ان کی تکذیب اور تمسخر کے مقابلے میں اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو صبر کی تعلیم دی اور سہار کی تلقین کی۔ داؤد علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ کے احسانات۔ ذل ایدی سے مراد علمی اور عملی قوت والا ہے، اور صرف قوت والے کے معنی بھی ہوتے ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ داریات کی آیت نمبر 47 میں فرمایا، وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ، اور آسمان ہم نے اپنی قوت سے پیدا کیے۔ مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں مراد اطاعت کی طاقت ہے۔ قتادہ رحمہ اللہ کہتے ہیں داؤد علیہ السلام کو عبادت کی قدرت اور اسلام کی فقہ عطا فرمائی گئی تھی۔ یہ مذکور ہے کہ آپ علیہ السلام ہر رات تہائی رات تک تہجد میں کھڑے رہتے تھے، اور ایک دن بعد ایک دن ہمیشہ روزے سے رہتے تھے۔ بخاری اور مسلم کی حدیث زیادہ پسند داؤد علیہ السلام کی رات کی نماز اور انہی کے روزے تھے۔ آپ آدھی رات سوتے اور تہائی رات قیام کرتے، اور چھٹا حصہ رات کا پھر سو جاتے، اور ایک دن روزہ رکھتے، ایک دن نہ رکھتے، اور دشمنان دین سے جہاد کرنے میں سیدھ نہ دکھاتے، اور اپنے ہر حال میں اللہ تعالیٰ کی طرف رغبت اور رجوع رکھتے۔ پہاڑوں کو داؤد علیہ السلام کے ساتھ مسخر کر دیا تھا۔ آپ کے ساتھ سورج کے چمکنے کے وقت اور دن کے آخری وقت تک بھی بیان کرتے، جیسے اللہ تعالیٰ نے
سورہ سبا کی آیت نمبر 10 یا جبال اویبی، یعنی اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کو داؤد علیہ السلام کے ساتھ رجوع کرنے کا حکم دیا تھا، اسی طرح پرندے بھی آپ کی آواز سن کر آپ علیہ السلام کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرنے لگ جاتے، اڑتے ہوئے پرندے پاس سے گزرتے اور آپ زبور پڑھتے ہوتے تو آپ علیہ السلام کے ساتھ ہی وہ بھی تلاوت میں مشغول ہو جاتے اور پرواز ترک کر کے بیٹھ جاتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے روز دوحا یعنی اشراق کے وقت ام ہانی رضی اللہ عنہ کے گھر میں 8 رکعت نماز ادا کی۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میرا خیال ہے کہ یہ بھی وقت نماز ہے، جیسے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، یسبحن بالعشی والاشراق۔ اور پرندے بھی ہوا میں رک جاتے تھے اور داؤد علیہ السلام کی ماتحتی میں ان کی تسبیحوں کا ساتھ دیتے تھے، اور ان کی سلطنت ہم نے مضبوط کر دی، بادشاہوں کو جن جن چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے ہم نے انہیں سب دے دی، 4000 تو ان کی محافظ سپاہی تھی، اس قدر فوج تھی کہ ہر رات 33000 فوجی پہرے پر چڑھتے تھے، لیکن جو آج کی رات آتے پھر سال بھر تک ان کی باری نہ آتی، 40000 آدمی ہر وقت ان کی خدمت میں مسلح تیار رہتے۔ ایک روایت میں ہے کہ ان کے زمانے میں دو بنی اسرائیلی شخصوں میں نزاع واقع ہوا، ایک نے دوسرے پر الزام لگایا کہ اس نے میری گائے غصب کر لی ہے، دوسرے نے اس جرم سے انکار کیا، داؤد علیہ السلام نے مدعی سے دلیل طلب کی مگر وہ ثبوت فراہم نہ کر سکا۔ داؤد علیہ السلام نے فرمایا، اچھا تمہیں کل فیصلہ سنایا جائے گا۔ رات کو داؤد علیہ السلام کو خواب میں حکم ہوا کہ دعوے دار کو قتل کر دو، صبح کو آپ علیہ السلام نے دونوں کو بلوایا اور حکم دیا کہ اس مدعی کو قتل کر دیا جائے۔ اس نے کہا، اے اللہ تعالیٰ کے نبی، آپ میرے ہی قتل کا حکم دے رہے ہیں حالانکہ اس نے میری گائے چرائی ہے۔ آپ نے فرمایا، یہ میرا حکم نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے، اور ناممکن ہے کہ یہ ٹل جائے، لہذا تو تیار ہو جا۔ تب اس نے کہا، اے اللہ تعالیٰ کے رسول، میں اپنے دعوے میں تو سچا ہوں کہ اس نے میری گائے غصب کر لی ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو میرے قتل کا حکم میرے اس مقدمے کی وجہ سے نہیں کیا، اس کی وجہ اور ہی ہے اور اسے صرف میں ہی جانتا ہوں۔ بات یہ ہے کہ آج رات میں نے اس شخص کو فریب سے قتل کر دیا ہے جس کا کسی کو علم نہیں، پس اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو قصاص کا حکم دیا ہے، چنانچہ وہ قتل کر دیا گیا۔ اب تو داؤد علیہ السلام کی حیبت ہر شخص کے دل میں بیٹھ گئی، ہم نے انہیں حکمت دی تھی یعنی فہم و عقل، اور دیر کی و دانائی، عدل و فراست، کتاب اللہ اور اس کی اتباع، نبوت و رسالت وغیرہ، اور جھگڑوں کے تصویر کا صحیح طریقہ یعنی گواہ لینا، قسم سلوانا، مدعی کے ذمے بار ثبوت ڈالنا، مدعا علیہ سے قسم لینا، یہی طریقہ فیصلوں کے لیے انبیاء علیہ السلام کا اور نیک لوگوں کا رہا، اور یہی طریقہ اس امت میں رائج ہے۔ غرض داؤد علیہ السلام معاملے کی تہ کو پہنچ جاتے تھے اور حق و باطل، سچ اور جھوٹ میں صحیح اور کھرا امتیاز کر لیتے تھے، کلام بھی آپ علیہ السلام کا صاف ہوتا تھا اور حکم بھی عدل کے مطابق ہوتا تھا۔ داؤد علیہ السلام ہی نے سب سے پہلے اما بعدو کا کہنا ایجاد کیا ہے یعنی بعد اس کے، اور فصل الخطاب سے اس کی طرف بھی اشارہ ہے۔ وَهَلْ أَتَاكَ نَبَأُ الْخَصْمِ إِذْ تَسَوَّرُوا الْمِحْرَابَ إِذْ دَخَلُوا عَلَى دَاوُودَ فَفَزِعَ مِنْهُمْ قَالُوا لَا تَخَفْ خَصْمَانِ بَغَى بَعْضُنَا عَلَى بَعْضٍ فَاحْكُم بَيْنَنَا بِالْحَقِّ وَلَا تُشْطِطْ وَاهْدِنَا إِلَى سَوَاءِ الصِّرَاطِ إِنَّ هَذَا أَخِي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب فغفرنا له ذلك وإن له عندنا زلفى وحسن مآب۔ اور اے نبی، کیا آپ کو جھگڑا کرنے والوں کی خبر بھی پہنچی ہے جبکہ وہ دیوار پھان کر عبادت کی جگہ آ گئے؟ جب یہ داؤد علیہ السلام کے پاس پہنچے یہ ان سے ڈر گئے، انہوں نے کہا، خوف نہ کیجیے، ہم دونوں آپس ہی میں جھگڑا اور زیادتی کر رہے ہیں، آپ ہمارے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کر دیجیے
ناانصافی نہ کیجیے اور ہمیں سیدھی راہ بتا دیجیے۔ سنیے، یہ میرا بھائی ہے، اس کے پاس تو 99 ٹنڈیاں ہیں اور میرے پاس ایک ہی ہے، لیکن یہ مجھ سے کہہ رہا ہے کہ میں اپنی یہ ایک بھی مجھ ہی کو دے دے، اور مجھ پر بڑی تیزی اور سختی برستا ہے۔ داؤد علیہ السلام نے فرمایا، اس کا اپنی اتنی دمبیوں کے ساتھ تیری ایک دمبی ملا لینے کا سوال بے شک ایک ظلم ہے، اور اکثر تاجی اور شریک ایسے ہی ہوتے ہیں کہ ایک دوسرے پر ظلم و ستم کرتے ہیں، سوائے ان کے جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے، اور ایسے لوگ بہت ہی کم ہیں۔ اور داؤد علیہ السلام سمجھ گئے کہ ہم نے انہیں آزمایا ہے، پھر تو اپنے رب سے استغفار کرنے لگے اور عاجزی کرتے ہوئے گر پڑے اور پوری طرح رجوع ہو گئے، بس ہم نے ہی انہیں وہ معاف کر دیا، یقیناً وہ ہمارے نزدیک بڑے مرتبے والے اور بہت اچھے ٹھکانے والے ہیں۔ سامعین، روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ داؤد علیہ السلام کا مشہور فیصلہ، مفسرین نے یہاں پر ایک قصہ بیان کیا ہے، لیکن اس کا اکثر حصہ بنو اسرائیل کی روایتوں سے لیا گیا ہے، حدیث سے ثابت نہیں۔ ابن ابی حاتم میں ایک حدیث ہے، لیکن وہ بھی ثابت نہیں، کیونکہ اس کا ایک راوی یزید رقاشی ہے، گو وہ نہایت نیک شخص ہے لیکن ہے ضعیف۔ بس اولا یہ ہے کہ قرآن میں جو ہے اور جس پر یہ شامل ہے وہ حق ہے۔ داؤد علیہ السلام کا انہیں دیکھ کر گھبرانا اس وجہ سے تھا کہ وہ اپنے تنہائی کے خاص خلوت خانے میں تھے، اور پہرے داروں کو منع کیا تھا کہ کوئی بھی آج اندر نہ آئے، اور یہ کہا ایک ان دونوں کو جو دیکھا تو گھبرا گئے۔ عجزنی سے مطلب بات چیت میں غالب آ جانا، دوسرے پر چھا جانا ہے۔ داؤد علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہے، بس وہ رکوع اور سجدہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی طرف جھک پڑے۔ مذکور ہے کہ 40 دن تک سجدے سے سر نہ اٹھایا، بس ہم نے انہیں بخش دیا۔ یہ یاد رہے کہ جو عام عوام کے لیے نیکیوں کے ہوتے ہیں، وہی کام خواص کے لیے بھی بعض مرتبہ بدیوں کے بن جاتے ہیں۔ یہ آیت سجدے کی ہے یا نہیں، اس کی بابت امام شافعی رحمہ اللہ کا جدید مذہب تو یہ ہے کہ یہاں سجدہ ضروری نہیں، یہ تو سجدہ شکر ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما کا قول ہے کہ فرض ضروری سجدوں میں سے نہیں۔ ہاں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس میں سجدہ کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ یہ روایت صحیح بخاری نے، صحیح ابن حبان اور احمد کی ہے۔ سنن نسائی میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں سجدہ کر کے فرمایا، یہ سجدہ داؤد علیہ السلام کا تو توبہ کے لیے تھا اور ہمارا شکر کے لیے ہے۔ سنن ترمذی میں ہے کہ ایک شخص نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے خواب میں دیکھا گویا میں ایک درخت کے پیچھے نماز پڑھ رہا ہوں، اور نماز میں میں نے سجدے کی آیت تلاوت کی اور سجدہ کیا، تو میرے ساتھ اس درخت نے بھی سجدہ کیا، اور میں نے سنا کہ وہ یہ دعا مانگ رہا تھا، اللہم اکتب لی بها عندک اجرا، یعنی اے اللہ میرے لیے اس سجدے کو اپنے ہاں اجر لکھ دیجیے، واجعلها لی عندک ذخرا، اور اس سجدے کو میرے لیے اپنے ہاں ذخیرہ کر دیجیے، وضع بها عنی وزرا، اور اس سجدے کے سبب مجھ پر سے میرے بوجھ کو گرا دیجیے، وقبلها منی کما قبلتها من عبدک داؤد، اور مجھ سے میرے سجدے کو اپنے لیے اس طرح قبول فرما لیجیے جس طرح آپ نے اپنے بندے داؤد علیہ السلام کا سجدہ قبول فرمایا تھا۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، پھر میں نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر نماز ادا کی اور سجدے کی آیت کو پڑھ کر سجدہ کیا، اور اس سجدے میں وہی دعا پڑھی جو اس صحابی شخص نے درخت کی دعا نقل کی تھی۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما اس آیت کے سجدے پر یہ دلیل وارد کرتے ہیں کہ قرآن حکیم نے بتایا ہے، اس کی اولاد میں سے داؤد و سلیمان علیہ السلام ہیں جن کو ہم نے ہدایت کی تھی، بس آپ اے نبی ان کی ہدایت کی پیروی کیجیے۔ بس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی اقتداء کے لیے معمور تھے، اور یہ صاف ثابت ہے کہ داؤد علیہ السلام نے سجدہ کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ سجدہ کیا۔ سنن ابی داؤد میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پر سورۃ صاد پڑھی اور سجدے کی آیت تک پہنچ کر منبر پر سے اترے اور سجدہ کیا، اور رسول اللہ کے ساتھ ہی اور سب نے بھی سجدہ کیا۔ ایک اور مرتبہ رسول اللہ نے اسی سورت کی تلاوت کی، جب آیت سجدہ تک پہنچے تو لوگوں نے سجدہ کی تیاری کی، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ تو ایک نبی کی توبہ کا سجدہ تھا، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ تم سجدے کے لیے تیار ہو گئے ہو، چنانچہ رسول اللہ اترے اور سجدہ کیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ہم نے داؤد کو بخش دیا، قیامت کے دن ان کی بڑی قدر و منزلت ہوگی، اور نبیوں اور عادلوں کا درجہ وہ پائیں گے۔
صحیح مسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ عادی لوگ نور کے منبروں پر رحمان کی داہنی جانب ہوں گے، اللہ تعالیٰ کے دونوں ہاتھ داہنے ہیں، یہ عادل وہ ہیں جو اپنے اہل و عیال میں اور جن کے وہ مالک ہوں عدل و انصاف کرتے ہیں۔ مالک ابن دینار رحمہ اللہ فرماتے ہیں، قیامت کے دن داؤد علیہ السلام کو عرش کے پائے کے پاس کھڑا کیا جائے گا اور اللہ تعالیٰ حکم دیں گے کہ اے داؤد، جس پیاری دردناک میٹھی اور جاذب آواز سے تم میری تعریف دنیا میں کرتے تھے اب بھی کرو۔ داؤد علیہ السلام فرمائیں گے، باری تعالیٰ، اب وہ آواز کہاں رہی؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، میں نے وہی آواز آج تمہیں پھر عطا فرمائی۔ اب داؤد علیہ السلام اپنی دلکش اور دلربا آواز نکال کر نہایت ہی رقت اور سوز کی حالت میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کریں گے، جسے سن کر جنتی اور نعمتوں کو بھی بھول جائیں گے، اور یہ سریلی آواز اور نورانی گلا ان کو سب نعمتوں سے ہٹا کر اپنی طرف متوجہ کر دے گا۔ يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب۔ اے داود، ہم نے تمہیں زمین کا خلیفہ بنا دیا، تم لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ فیصلے کیا کرو اور اپنی نفسانی خواہش کی پیروی نہ کرو، ورنہ وہ تمہیں اللہ کی راہ سے بھٹکا دے گی۔ یقیناً جو لوگ اللہ کی راہ سے بھٹک جاتے ہیں ان کے لیے سخت عذاب ہے، اس لیے کہ انہوں نے حساب کے دن کو بھلا دیا ہے۔ سامعین، اب اس آیت کی تفصیل سماعت کیجیے۔ حکمران اللہ کے حکم کے پابند ہیں۔ اس آیت میں بادشاہوں اور جی اختیار لوگوں کو حکم ہو رہا ہے کہ وہ عدل و انصاف کے ساتھ قرآن و حدیث کے مطابق فیصلے کیا کریں، ورنہ راہ الہی سے بھٹک جائیں گے، اور جو بھٹک کر اپنے حساب کے دن کو بھول جائے وہ سخت عذابوں میں مبتلا ہوگا۔ ابو ذر رحمہ اللہ سے بادشاہ وقت ولید بن عبد الملک نے ایک مرتبہ دریافت کیا کہ کیا خلیفہ وقت سے بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں حساب لیا جائے گا؟ آپ نے فرمایا کہ سچ بتا دوں؟ خلیفہ نے کہا، ضرور سچ ہی بتلاؤ اور آپ کو ہر طرح امن ہے۔ فرمایا، اے امیر المؤمنین، اللہ تعالیٰ کے نزدیک آپ سے بہت بڑا درجہ تو اللہ کے نبی داؤد علیہ السلام کا تھا، اور انہیں خلافت کے ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے نبوت بھی دے رکھی تھی، لیکن باوجود اس کے کتاب اللہ ان سے کہتی ہے یا داؤد انا، اور پھر آپ کی آیت تلاوت کی۔ اکرمہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، مطلب یہ ہے کہ ان کے لیے یوم الحساب کو سخت عذاب ہے ان کے بھول جانے کے باعث۔ سدی رحمہ اللہ کہتے ہیں، ان کے لیے سخت عذاب ہے اس وجہ سے کہ انہوں نے یوم الحساب کے لیے اعمال صالحہ جمع نہیں کیے۔ آیت کے لفظوں سے اسی قول کو زیادہ مناسبت ہے۔ واللہ اعلم۔ وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب۔ اور ہم نے آسمان و زمین اور ان کے درمیان کی چیزوں کو باطل اور ناحق پیدا نہیں کیا، یہ گمان تو کافروں کا ہے، سو کافروں کے لیے خرابی ہے آگ کی۔ کیا ہم ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے ان کے برابر کر دیں گے جو ہمیشہ زمین میں فساد مچاتے رہے، یا پرہیزگاروں کو بدکاروں جیسا کر دیں گے؟ یہ بابرکت کتاب جسے ہم نے آپ کی طرف اس لیے نازل فرمایا ہے کہ لوگ اس کی آیتوں پر غور و فکر کر لیں اور عقل مند اس سے نصیحت حاصل کریں۔ سامعین، اب آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ اللہ نے کوئی چیز بیکار نہیں بنائی۔ ارشاد ہے کہ مخلوق کی پیدائش عبث اور بیکار نہیں، یہ سب عبادت کے خالق کے لیے پیدا کی گئی ہیں۔ پھر ایک وقت آنے والا ہے کہ ماننے والوں کی سربلندی کی جائے اور نہ ماننے والوں کو سخت سزا دی جائے۔ کافروں کا خیال ہے کہ ہم نے انہیں یوں ہی پیدا کر دیا ہے، دار آخرت اور دوسری زندگی کوئی چیز نہیں، یہ غلط ہے۔ ان کافروں کو قیامت کے دن بڑی خرابی ہوگی، کیونکہ اس آگ میں انہیں جلنا پڑے گا جو ان کے لیے اللہ تعالیٰ کے فرشتوں نے دھوکا رکھی ہے۔ یہ ناممکن ہے اور انہونی بات ہے کہ مؤمن کو مفسد کو اور پرہیزگار اور بدکار کو ایک جیسا کر دیں۔ اگر قیامت آنے والی ہی نہ ہو تب تو یہ دونوں انجام کے لحاظ سے ایک ساتھ رہے، حالانکہ یہ خلاف انصاف ہے۔ قیامت ضرور آئے گی، نیک کار جنت میں اور گنہگار جہنم میں جائیں گے۔ بس عقلی اقتوا ہی دار آخرت کے ثبوت کو ہی چاہتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ظالم پاتی اللہ تعالیٰ کی درگاہ سے راندہ ہوا دنیا میں خوش وقت ہے،
مال اولاد فراخ دستی اور تندرستی سب کچھ اس کے پاس ہے اور ایک مؤمن متقی پاک دامن ایک ایک پیسے سے تنگ اور ایک ایک راحت سے دور ہے۔ تو حکمت علیم و حکیم و عادل کا اقتضا یہ تھا کہ کوئی ایسا وقت بھی آئے کہ اس نمک حرام سے اس کی اس نمک حرامی کا بدلہ لیا جائے اور اس صابر و شاکر فرما بردار مؤمن کی نیکیوں کا اسے بدلہ دیا جائے، اور یہی دار آخرت میں ہونا ہے۔ پس ثابت ہوا کہ اس جہان کے بعد ایک جہان یقیناً ہے، چونکہ یہ پاک تعلیم قرآن سے ہی حاصل ہوئی ہے اور اس نیکی کا رہبر یہی ہے، اسی لیے اس کے بعد ہی فرمایا کہ یہ مبارک کتاب ہم نے آپ کی طرف اے نبی نازل فرمائی ہے تاکہ لوگ اسے سمجھیں اور عقل والے لوگ اس سے نصیحت حاصل کر سکیں۔ حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں جس نے قرآن کے الفاظ حفظ کر لیے اور قرآن پر عمل نہیں کیا اس نے قرآن میں تدبر و غور بھی نہیں کیا۔ لوگ کہتے ہیں ہم نے پورا قرآن پڑھ لیا لیکن قرآن کی ایک نصیحت یا قرآن کی ایک حکم کا نمونہ ان میں نظر نہیں آتا۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اصل چیز غور و خوض اور نصیحت و عبرت، نیز اس کے ساتھ ساتھ اس پر عمل بھی کرنا ہے۔ وَوَهَبْنَا لِدَاوُودَ سُلَيْمَانَ نِعْمَ الْعَبْدُ إِنَّهُ أَوَّابٌ إِذْ عُرِضَ عَلَيْهِ بِالْعَشِيِّ الصَّافِنَاتُ الْجِيَادُ فَقَالَ إِنِّي أَحْبَبْتُ حُبَّ الْخَيْرِ عَنْ ذِكْرِ رَبِّي حَتَّى تَوَارَتْ بِالْحِجَابِ رُدُّوهَا عَلَيَّ فَطَفِقَ مَسْحًا بِالسُّوقِ وَالْأَعْنَاقِ۔ اور ہم نے داؤد علیہ السلام کو سلیمان علیہ السلام نامی فرزند عطا فرمایا جو بڑے اچھے بندے تھے اور بے حد رجوع رہنے والے تھے۔ ان کے سامنے شام کے وقت تیز روح خاصے کے گھوڑے پیش کیے گئے تو کہنے لگے میں نے اپنے پروردگار کی یاد پر ان گھوڑوں کی محبت کو ترجیح دی یہاں تک کہ آفتاب غروب ہو گیا، ان گھوڑوں کو دوبارہ میرے سامنے لاؤ، پھر تو پنڈلیوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنا شروع کر دیا۔ سامعین روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ سلیمان علیہ السلام کا واقعہ، اللہ تعالیٰ نے جو ایک بڑی نعمت داؤد علیہ السلام کو عطا فرمائی تھی اس کا ذکر فرما رہے ہیں کہ ان کی نبوت کا وارث ان کے لڑکے سلیمان علیہ السلام کو کر دیا، اسی لیے صرف سلیمان علیہ السلام کا ذکر کیا، ورنہ ان کی اور اولادیں بھی تھیں، 100 عورتیں آپ کی لونڈیوں کے علاوہ تھیں۔ چنانچہ سورہ نمل کی آیت نمبر 16 میں ہے وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُودَ، یعنی داؤد علیہ السلام کے وارث سلیمان علیہ السلام ہوئے، یعنی نبوت آپ کے بعد انہیں ملی، یہ بھی بڑے اچھے بندے تھے یعنی خوب عبادت گزار تھے اور اللہ تعالیٰ کی طرف جھکنے والے تھے۔ مکحول رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ داؤد نبی اللہ علیہ السلام نے ایک مرتبہ آپ سے چند سوالات کیے اور ان کے معقول جوابات پا کر فرمایا کہ آپ نبی اللہ ہیں، پوچھا کہ سب سے اچھی چیز کیا ہے، جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف کی سکینت اور ایمان، پھر پوچھا کہ سب سے بری چیز کیا ہے، سلیمان علیہ السلام نے عرض کیا کہ ایمان کی بات کفر، پھر پوچھا کہ سب سے زیادہ میٹھی چیز کیا ہے، عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت، پھر پوچھا کہ سب سے زیادہ ٹھنڈک والی چیز کیا ہے، جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ کا لوگوں سے درگزر کرنا اور لوگوں کا آپس میں ایک دوسرے کو معاف کر دینا۔ یہ روایت ابن ابی حاتم کی ہے۔ سلیمان علیہ السلام کے سامنے ان کی بادشاہت کے زمانے میں ان کے گھوڑے پیش کیے گئے جو بہت تیز رفتار تھے اور تین پیروں پر کھڑے رہتے تھے اور ایک پیر کچھ یوں ہی سا زمین پر ٹکتا تھا۔ ایک یہ بھی ہے کہ یہ پردار گھوڑے تھے جو تعداد میں 20 تھے۔ ابراہیم تیمی رحمہ اللہ نے گھوڑوں کی تعداد 20,000 بتائی ہے، واللہ اعلم۔ سنن نبی داؤد میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک یا خیبر کے سفر سے واپس آئے تھے، گھر میں تشریف فرما تھے تو تیز ہوا کے جھونکے سے گھر میں ایک کولے کا پردہ ہٹ گیا، وہاں عائشہ رضی اللہ عنہا کے کھیلنے کی گڑیا رکھی ہوئی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر بھی پڑ گئی، دریافت فرمایا کہ یہ کیا ہے، عائشہ رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ میری گڑیا ہے۔ رسول اللہ نے دیکھا کہ بیچ میں ایک گھوڑا سا بنا ہوا ہے جس کے دو پر بھی کپڑے کے لگے ہوئے ہیں، پوچھا یہ کیا ہے، کہا گھوڑا ہے، فرمایا اور یہ اس کے اوپر دونوں طرف چیتڑے کے کیا بنے ہوئے ہیں، کہا یہ دونوں اس کے پر ہیں، فرمایا گھوڑا بھی اچھا ہے اور اس کے پر بھی۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ کیا آپ نے نہیں سنا کہ سلیمان علیہ السلام کے پردار گھوڑے تھے؟ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہنس دیے، یہاں تک کہ آپ کے آخری دانت دکھائی دینے لگے۔
سلیمان علیہ السلام ان گھوڑوں کے دیکھ بھالنے میں اس قدر مشغول ہو گئے کہ عصر کی نماز کا خیال ہی نہ رہا، بالکل بھول گئے۔ جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ خندق کے موقع پر ایک دن لڑائی کی مشغولی کی وجہ سے عصر کی نماز نہ پڑھ سکے اور مغرب بعد ادا کی۔ چنانچہ بخاری اور مسلم میں ہے کہ سورج کے ڈوبنے کے بعد عمر رضی اللہ عنہ کفار قریش کو برا کہتے ہوئے رسول اللہ کے پاس آئے اور کہنے لگے، اللہ کے رسول، میں تو عصر کی نماز بھی نہ پڑھ سکا۔ رسول اللہ نے فرمایا، میں بھی اب تک ادا نہیں کر سکا۔ چنانچہ ہم بطحان میں گئے، وہاں وضو کیا اور سورج کے غروب ہونے کے بعد عصر کی نماز ادا کی اور پھر مغرب پڑھی۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دین سلیمان علیہ السلام نے جنگی مصالح کی وجہ سے تاخیر نماز جائز ہو، اور یہ جنگی گھوڑے تھے جن کو اسی مقصد سے رکھا تھا۔ چنانچہ بعض علماء نے یہ بھی کہا ہے کہ صلاۃ خوف کے جاری ہونے سے پہلے یہی حال تھا۔ بعض کہتے ہیں جب تلواریں تنی ہوئی ہوں اور لشکر بھڑ گئے ہوں اور نماز کے لیے رکوع و سجود کا امکان ہی نہ ہو، تب یہ حکم ہے، جیسے کہ صحابہ رضی اللہ عنہم نے تستر کی فتح کے موقع پر کیا تھا، جس کو امام بخاری اپنی صحیح میں ذکر کرے ہیں۔ لیکن ہمارا پہلا قول ہی ٹھیک ہے، اس لیے کہ اس کے بعد ہی سلیمان علیہ السلام کا ان گھوڑوں کو دوبارہ طلب کرنا وغیرہ بیان ہوا ہے۔ انہیں کاٹ ڈالنے کا حکم دیا اور فرمایا کہ میرے رب تعالیٰ کی عبادت سے مجھے اس چیز نے غافل کر دیا، میں ایسی چیز ہی نہیں رکھنے کا۔ چنانچہ ان کی کونچیں کاٹ دی گئیں اور ان کی گردنیں ماری گئیں۔ لیکن ابن عباس رضی اللہ عنہما کا بیان ہے کہ سلیمان علیہ السلام نے گھوڑوں کی پیشانی کے بالوں وغیرہ پر ہاتھ پھیرا۔ یہ تمام روایات تفسیر ابن جریر طبری میں ہیں۔ امام ابن جریر رحمہ اللہ بھی اسی قول کو اختیار کرتے ہیں کہ بلا وجہ جانوروں کو ایذا پہنچانا ممنوع ہے، ان جانوروں کا قصور نہ تھا جو انہیں کٹوا دیتے۔ لیکن میں کہتا ہوں کہ ممکن ہے یہ بات ان کی شرع میں جائز ہو، خصوصاً ایسے وقت جبکہ وہ یاد الہی میں خارج ہوئے اور نماز کا وقت نکل گیا، تو دراصل یہ غصہ بھی اللہ کے لیے تھا۔ چنانچہ اسی وجہ سے ان گھوڑوں سے بھی تیز اور ہلکی چیز اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی، یعنی ہوا ان کے تابع کر دی۔ ابو قتادہ رحمہ اللہ اور ابو دہنہ رحمہ اللہ اکثر حج کیا کرتے تھے۔ ان کا بیان ہے کہ ایک مرتبہ ایک گاؤں میں ہماری ایک بدوی سے ملاقات ہوئی تو اس نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ تھام کر مجھے بہت کچھ دینی تعلیم دی، اس میں یہ بھی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سے ڈر کر تم جس چیز کو چھوڑو گے اللہ تعالیٰ تمہیں اس سے بہتر چیز عطا فرمائیں گے۔ یہ روایت مسند احمد کی ہے۔ وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ وَأَلْقَيْنَا عَلَى كُرْسِيِّهِ جَسَدًا ثُمَّ أَنَابَ قَالَ رَبِّ اغْفِرْ لِي وَهَبْ لِي مُلْكًا لَّا يَنبَغِي لِأَحَدٍ مِّن بَعْدِي إِنَّكَ أَنتَ الْوَهَّابُ فَسَخَّرْنَا لَهُ الرِّيحَ تَجْرِي بِأَمْرِهِ رُخَاءً حَيْثُ أَصَابَ وَالشَّيَاطِينَ كُلَّ بَنَّاءٍ وَغَوَّاصٍ وَآخَرِينَ مُقَرَّنِينَ فِي الْأَصْفَادِ هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب۔ اور ہم نے سلیمان علیہ السلام کی آزمائش کی اور ان کے تخت پر ایک جسم ڈال دیا کہ انہوں نے رجوع کیا، کہا کہ اے اللہ مجھے بخش دیجیے اور مجھے ایسا ملک عطا فرمائیے جو میرے سوا کسی شخص کے لائق نہ ہو، آپ تو بڑے ہی دینے والے ہیں۔ بس ہم نے ہوا کو ان کے ماتحت کر دیا، وہ سلیمان علیہ السلام کے حکم سے جہاں آپ چاہتے بنرمی پہنچا دیا کرتی تھی، اور طاقتور جنات کو بھی ان کا ماتحت کر دیا، ہر عمارت بنانے والے کو اور غوطہ خور کو، اور دوسرے جنات کو بھی جو زنجیروں میں جکڑے رہتے۔ یہ ہے ہمارا عطیہ، اب اے سلیمان آپ احسان کیجئے یا روک رکھیے، کچھ حساب نہیں۔ ان کے لیے ہمارے پاس بڑا نزدیکی کا مرتبہ ہے اور بہت اچھا ٹھکانہ ہے۔ سامعین ملاتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ سلیمان علیہ السلام کی آزمائش اور اختیارات۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے سلیمان علیہ السلام کا امتحان لیا اور ان کی کرسی پر ایک جسم ڈال دیا، یعنی شیطان۔ پھر وہ اپنے تخت و تاج کی طرف لوٹ آئے۔ اس شیطان کا نام سخر تھا یا آصف تھا یا فرد تھا یا حقیق تھا۔ یہ واقعہ اکثر مفسرین نے ذکر کیا ہے، کسی نے بہت تفصیل کے ساتھ، کسی نے بالکل مختصر۔ قتادہ رحمہ اللہ اس واقعے کو اس طرح بیان کرتے ہیں کہ سلیمان علیہ السلام کو بیت المقدس کی تعمیر کا حکم ہوا کہ اس طرح بناؤ کہ لوہے کی آواز بھی نہ سنی جائے۔
سلیمان علیہ السلام نے ہر چند تدبیریں کی لیکن کارگر نہ ہوئی۔ پھر آپ نے سنا کہ سمندر میں ایک شیطان ہے جس کا نام صخر ہے، وہ تو البتہ ایسی ترکیب بتا سکتا ہے۔ سلیمان علیہ السلام نے حکم دیا کہ اس کو کسی طرح لاؤ۔ ایک دریا سمندر میں بکھرا تھا، ہر ساتویں دن اس میں لبالب پانی آ جاتا تھا اور یہی پانی یہ شیطان پیتا تھا۔ اس کا پانی نکال دیا گیا اور بالکل خالی کر دیا گیا، اور بالکل خالی کر کے پانی کو بند کر کے اس کے آنے والے دن اسے شراب سے پر کر دیا گیا۔ یہ جب آیا اور یہ حال دیکھا تو کہنے لگا، ہے تو یہ مزے کی چیز ہے لیکن دشمن کی عقل ہے، جہالت کو ترقی دینے والی چیز ہے۔ چنانچہ وہ پیاسا ہی چلا گیا۔ جب پیاس کی شدت ہوئی تو مجبوراً یہ سب کچھ کہتے ہوئے پینا ہی پڑا۔ اب عقل جاتی رہی اور اسے سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی دکھائی گئی یا موندھوں کے درمیان اس سے مہر لگا دی گئی۔ یہ بے بس ہو گیا۔ سلیمان علیہ السلام کی حکومت اسی انگوٹھی کی وجہ سے تھی۔ جب یہ سلیمان علیہ السلام کے پاس پہنچا تو آپ نے اسے اس کام کے سر انجام دینے کا حکم دیا۔ یہ گیا اور ہدہد کے انڈے لے آیا اور انہیں جمع کر کے رکھ کر ان پر شیشہ رکھ دیا۔ ہدہد آیا، اس نے اپنے انڈے دیکھے، چاروں طرف گھوما لیکن دیکھا کہ ہاتھ نہیں آ سکتے، اڑ کر واپس چلا گیا اور الماس یعنی ہیرا لے آیا اور اس کو شیشے پر رکھ کر شیشے کو کاٹنا شروع کیا۔ آخر وہ کٹ گیا اور وہ اپنے انڈے لے گیا۔ اس الماس کو لے لیا گیا اور پھر اسی سے پتھر کاٹ کاٹ کر تعمیر شروع ہوئی۔ سلیمان علیہ السلام جو بیت الخلاء میں حمام میں جاتے تو انگوٹھی اتار جاتے۔ ایک دن حمام جانا تھا اور یہ شیطان آپ کے ساتھ تھا۔ سلیمان علیہ السلام اس وقت فرض غسل کے لیے جا رہے تھے، انگوٹھی اسی کو سونپ دی اور چلے گئے۔ اس نے انگوٹھی سمندر میں پھینک دی اور شیطان پر سلیمان علیہ السلام کی شکل ڈال دی گئی اور آپ سے تخت و تاج چھین لیا۔ سب چیزوں پر شیطان نے قبضہ کر لیا بجز آپ کی بیٹیوں کے، کہ ان پر قابو نہ پا سکا۔ اب اس سے بہت سی غیر معروف باتیں بھی ظہور میں آنے لگی۔ تو اس زمانے میں ایک صاحب تھے جو ایسے ہی تھے جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عمر فاروق رضی اللہ عنہ۔ انہوں نے کہا، بھائی آزمائش کرنی چاہیے، مجھے تو یہ شخص سلیمان علیہ السلام نہیں معلوم ہوتا۔ چنانچہ ایک روز انہوں نے سوال کیا، کیوں جناب، اگر کوئی شخص رات کو جنبی ہو جائے اور سردی ہونے کی وجہ سے وہ سورج کے طلوع ہوتے تک غسل نہ کرے تو کیا کوئی حرج تو نہیں؟ اس نے جواب دیا، ہرگز نہیں۔ 40 دن تک یہ تخت سلیمان پر رہا۔ سلیمان علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے انگوٹھی مل گئی۔ ہاتھ میں پہنتے ہی پھر تمام چیزیں سلیمان علیہ السلام کی مطیع ہو گئیں، یعنی فرمانبردار۔ اسی کا بیان اس آیت میں ہے۔ سدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ سلیمان علیہ السلام کی 100 بیویاں تھیں۔ آپ کو سب سے زیادہ اعتبار ان میں سے ایک بیوی پر تھا جن کا نام جرادہ تھا۔ جب جنبی ہوتے یعنی حالت جنابت میں یا رفع حاجت کے لیے جاتے یعنی پاخانہ پیشاب کرنے تو اپنی انگوٹھی انہی کو سونپ جاتے یعنی اپنی بیوی جرادہ کو۔ ایک مرتبہ سلیمان علیہ السلام پاخانے گئے، پیچھے سے ایک شیطان آپ کی صورت بنا کر آیا اور آپ کی بیوی سے انگوٹھی طلب کی، بیوی نے دے دی۔ یہ اس کو لیتے ہی تخت پر بیٹھ گیا۔ اب جو سلیمان علیہ السلام آئے اور انگوٹھی طلب کی تو بیوی صاحبہ نے کہا، آپ انگوٹھی تو لے گئے، آپ سمجھ گئے کہ اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہے۔ نہایت پریشان حالی سے محل سے نکل گئے۔ اس شیطان نے 40 دن تک حکومت کی لیکن احکام کی تبدیلی کو دیکھ کر علماء نے سمجھ لیا کہ یہ سلیمان علیہ السلام نہیں۔ چنانچہ ان علماء کی جماعت آپ علیہ السلام کی بیویوں کے پاس آئی اور ان سے کہا، یہ کیا معاملہ ہے، ہمیں سلیمان علیہ السلام کی ذات پر شبہ پیدا ہو گیا ہے، اگر یہ واقعی سلیمان ہے تو ان کی عقل جاتی رہی ہے، یا یہ کہ سلیمان علیہ السلام نہیں ہے، ورنہ ایسے خلاف شریعت احکام نہ دیتے۔ عورتیں یہ سن کر رونے لگی اور یہ لوگ وہاں سے واپس آ گئے اور تخت کے ارد گرد اسے گھیر کر بیٹھ گئے اور تورات کھول کر اس کی تلاوت شروع کر دی۔ یہ خبیث شیطان کلام اللہ تعالی سے بھاگا اور انگوٹھی سمندر میں پھینک دی جسے ایک مچھلی نگل گئی۔ سلیمان علیہ السلام یوں ہی اپنے دن گزارتے تھے۔ ایک مرتبہ سمندر کے کنارے نکل گئے، بھوک بہت لگی ہوئی تھی۔ ماہی گیروں یعنی مچھلی پکڑنے والوں کو مچھلیاں پکڑتے ہوئے دیکھ کر ان کے پاس آ کر ان سے ایک مچھلی مانگی اور اپنا نام بھی بتایا۔ اس پر بعض لوگوں کو بڑا تعجب آیا کہ دیکھو، بھیک مانگا، اپنے آپ کو سلیمان علیہ السلام بتاتا ہے۔ انہوں نے سلیمان علیہ السلام کو مارنا پیٹنا شروع کیا۔ سلیمان علیہ السلام زخمی ہو گئے اور ایک کنارے جا کر اپنے زخم کا خون دھونے بیٹھے۔
بعض مچھلی پکڑنے والوں کو رحم آ گیا کہ ایک سائل کو خواہ مخواہ مارا، جاؤ بھائی اسے دو مچھلیاں لے آؤ، بھوکا ہے بھون کھائے گا۔ چنانچہ وہ مچھلیاں آپ کو دے آئے۔ بھوک کی وجہ سے سلیمان علیہ السلام اپنے زخموں کو اور خون کو تو بھول گئے اور جلدی سے مچھلی کا پیٹ چاک کرنے بیٹھ گئے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے مچھلی کے پیٹ سے وہ انگوٹھی نکلی۔ سلیمان علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی اور انگوٹھی انگلی میں ڈال لی۔ اسی وقت پرندوں نے آ کر آپ پر سایہ کر لیا اور لوگوں نے پہچان لیا اور آپ سے عذر و معذرت کرنے لگے۔ سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، یہ سب امر ربی تھا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک امتحان تھا۔ سلیمان علیہ السلام تشریف لے آئے اور اپنے تخت پر بیٹھ گئے اور حکم دیا کہ اس شیطان کو جہاں بھی وہ ہو گرفتار کر لاؤ۔ چنانچہ اس کو قید کر لیا گیا۔ سلیمان علیہ السلام نے اسے ایک لوہے کے صندوق میں بند کیا اور قفل لگا کر اس پر اپنی مہر لگا دی اور سمندر میں پھینکوا دیا، جو قیامت تک وہیں قید رہے گا۔ اس کا نام حقیق تھا۔ سلیمان علیہ السلام کی یہ دعا کہ مجھے اے اللہ ایسا ملک عطا فرمائیے جو میرے بعد کسی کے لائق نہ ہو، یہ بھی پوری ہوئی اور ہوائیں آپ کے تابع کر دی گئیں۔ مجاہد رحمہ اللہ سے مروی ہے کہ ایک شیطان سے جس کا نام آفس تھا، ایک مرتبہ سلیمان علیہ السلام نے پوچھا کہ تم لوگوں کو کس طرح فتنے میں ڈالتے ہو؟ اس نے عرض کیا، ذرا مجھے اپنی انگوٹھی دکھائیے، میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ سلیمان علیہ السلام نے انگوٹھی دے دی اور اس نے اسے سمندر میں پھینک دیا اور خود تخت و تاج کا مالک بن بیٹھا اور آپ کے لباس میں لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی راہ سے ہٹانے لگا۔ یاد رہے کہ یہ سب واقعات بنی اسرائیل کو بیان کردہ ہیں اور ان سب سے زیادہ منکر واقعہ وہ ہے جو ابن ابی حاتم میں ہے اور جو اوپر بیان ہوا، جس میں سلیمان علیہ السلام کی بیوی صاحبہ جرادہ رضی اللہ عنہ کا ذکر ہے۔ اس میں یہ بھی ہے کہ آخر نوبت یہاں تک پہنچی تھی کہ لڑکے سلیمان علیہ السلام کو پتھر مارتے تھے۔ سلیمان علیہ السلام کی بیویوں سے علماء نے جب تفتیش کی تو انہوں نے کہا کہ ہاں، ہمیں بھی اس کے سلیمان علیہ السلام ہونے سے انکار ہے، کیونکہ وہ حالت حیض میں ہمارے پاس آتا ہے۔ شیطان کو جو معلوم ہوا کہ راز کھل گیا ہے تو اس نے جادو کی اور کفر کی کتابیں لکھوا کر کرسی تلے دفن کر دی اور پھر لوگوں کے سامنے انہیں نکلوا کر ان سے کہا، دیکھو ان کتابوں کی بدولت ہی سلیمان تم پر حکومت کر رہا تھا۔ چنانچہ لوگوں نے سلیمان علیہ السلام کو کافر کہنا شروع کر دیا۔ سلیمان علیہ السلام سمندر کے کنارے مزدوری کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ایک شخص نے بہت سی مچھلیاں خریدی، مزدور کو بلایا، آپ پہنچے۔ اس نے کہا کہ یہ اٹھا لو۔ پوچھا، مزدوری کیا دو گے؟ اس نے کہا کہ اس میں سے ایک مچھلی تمہیں دوں گا۔ سلیمان علیہ السلام نے ٹوکرا سر پر رکھا اور اس کے یہاں پہنچا دیا۔ اس نے ایک مچھلی دے دی۔ سلیمان علیہ السلام نے اسے لیا، پیٹ چاک کرتے ہی وہ انگوٹھی نکل پڑی۔ پہنتے ہی کل شیاطین جن انسان پھر تابے ہو گئے اور جھرمٹ باندھ کر حاضر ہو گئے۔ سلیمان علیہ السلام نے ملک پر قبضہ کیا اور اس شیطان کو سب سزا دی۔ پس ثم اناس سے مراد شیطان جو مسلط کیا گیا تھا اس کا لوٹنا ہے۔ اس کی اسناد ابن عباس رضی اللہ عنہما تک ہے، یہ سرد قوی ہے۔ اور گرچہ اس روایت کو ابن عباس رضی اللہ عنہما نے اہل کتاب سے لیا ہے، تب بھی اس کی انکار کی وجہ محض یہ نہیں ہو سکتی کہ یہ اسرائیلی روایت ہے، لہذا ہمیں اس قصے کو تسلیم کرنے سے کوئی تعمل نہیں، واللہ اعلم۔ اہل کتاب کی ایک جماعت سلیمان علیہ السلام کو نبی نہیں مانتی تھی، تو عجب نہیں کہ یہ بیہودہ قصہ اسی خبیث جماعت کا کھڑا ہوا ہو۔ اس میں تو وہ چیزیں بھی ہیں جو بالکل ممکن ہی ہیں، خصوصاً اس شیطان کا سلیمان علیہ السلام کی عورتوں کے پاس جانا۔ اور ائمہ رحمہم اللہ نے بھی ایسے ہی قصے بیان تو کیے ہیں، لیکن اس بات کا سب نے انکار کیا ہے اور کہا ہے کہ جن سلیمان علیہ السلام کی بیویوں کے پاس نہیں جا سکا اور نبی کے گھرانے کی عورتوں کی عصمت و شرافت کا تقاضا بھی یہی ہے۔ اور بھی بہت سے لوگوں نے ان واقعات کو بہت تفصیل سے بیان کیا ہے، لیکن سب کی اصل یہی ہے کہ وہ بنی اسرائیل اور اہل کتاب سے لیے گئے ہیں، واللہ اعلم۔ شیبانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، سلیمان علیہ السلام نے اپنی انگوٹھی اسکلان میں پائی تھی اور بیت المقدس تک تواضعاً آپ پیدل چلے تھے۔ امام ابن حاتم رحمہ اللہ نے صفت سلیمان علیہ السلام میں کعب الاحبار رحمہ اللہ سے ایک عجیب خبر روایت کی ہے۔ ابو اسحاق مصری کہتے ہیں کہ جب ارم ذات العماد کے قصے سے کعب رحمہ اللہ نے فراغت حاصل کی تو معاذ رضی اللہ نے کہا، ابو اسحاق، آپ سلیمان علیہ السلام کی کرسی کا ذکر بھی کیجیے۔ تو فرمایا کہ وہ ہاتھی دانت کی تھی، در و یاقوت زبرجد اور لؤلؤ سے مرصع تھی اور چاروں طرف اس کے سونے کے کھجور کے درخت بنے ہوئے تھے جن کے خوشے بھی موتیوں کے تھے۔ ان میں جو داہنی جانب تھے ان کے سرے پر سونے کے مور تھے اور بائیں طرف والوں پر گدھ تھے اور وہ بھی سونے کے تھے۔
اس کرسی کے پہلے درجے پر داہنی جانب دو درخت سروور کے سونے کے تھے اور بائیں جانب دو شیر سونے کے بنے ہوئے تھے. ان کے سروں پر دو ستون زبردست کے تھے اور کرسی کے دونوں جانب انگور کی سنہری بیلیں تھیں جو کرسی کو ڈھانپے ہوئے تھی. اس کے خوشے بھی سرخ موتی کے تھے. پھر کرسی کے اعلیٰ درجے پر دو شیر سونے کے بہت بڑے بنے ہوئے تھے جن کے اندر خول تھا. ان میں مشک و امبر بھرا رہتا تھا. سلیمان علیہ السلام جب کرسی پر آتے تو یہ شیر حرکت کرتے اور ان کے گھومنے سے ان کے اندر سے مشک و امبر چاروں طرف چھڑک دیا جاتا. پھر دو ممبر سونے کے بچھا دیے جاتے, ایک سلیمان علیہ السلام کے وزیر کا اور ایک اس وقت کے سب سے بڑے عالم کا. پھر کرسی کے سامنے 70 ممبر سونے کے اور بچھا دیے جاتے جن پر بنی اسرائیل کے قاضی, ان کے علماء اور ان کے سردار بیٹھتے. ان کے پیچھے 35 ممبر سونے کے اور ہوتے تھے جو خالی رہا کرتے تھے. سلیمان علیہ السلام جب تشریف لاتے تو پہلے زینے پر قدم رکھتے ہی کرسی ان تمام چیزوں سمیت گھوم جاتی. شیر اپنا داہنا قدم آگے بڑھا دیتا اور گد اپنا بایاں پر پھیلا دیتا. جب دوسرے درجے پر قدم رکھتے تو شیر اپنا بایاں ہاتھ پھیلا دیتا اور گد اپنا داہنا پر. جب سلیمان علیہ السلام تیسرے درجے پر چڑھ جاتے اور کرسی پر بیٹھ جاتے تو ایک بڑا گد آگ کا تاج لے کر آگ کے سر پر رکھتا, پھر کرسی تیزی سے گھومتی. معاویہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا, آخر اس کی کیا وجہ؟ کعبہ الاحبار رحمہ اللہ نے فرمایا, وہ ایک سونے کی لاٹ پر تھی جو صخر نامی جن نے بنائی تھی. اس کے گھومتے ہی نیچے والے مور گرد وغیرہ سب اوپر آ جاتے اور سر جھکاتے, پروں کو پھڑ پھڑاتے, جس سے سلیمان علیہ السلام کے جسم پر مشک و امبر کا چھڑکا ہو جاتا. پھر ایک سونے کا کبوتر تورات اٹھا کر سلیمان علیہ السلام کے ہاتھ میں دیتا جسے آپ تلاوت فرماتے. لیکن یہ روایت بالکل غریب ہے. سلیمان علیہ السلام کی دعا کا مطلب یہ ہے کہ مجھے اے اللہ ایسا ملک دیجئے کہ مجھ سے کوئی دوسرا اس کو چھین نہ سکے, جیسے کہ اس جسم کا واقعہ ہوا جو سلیمان علیہ السلام کی کرسی پر ڈال دیا گیا تھا. یہ مطلب نہیں کہ آپ دوسروں کے لیے ایسے ملک کے نہ ملنے کی دعا کرتے ہوں, لیکن جو بعض لوگوں نے یہ معنی لیے ہیں وہ کچھ ٹھیک نہیں نظر آتے. بلکہ صحیح مطلب یہی ہے کہ سلیمان علیہ السلام کی دعا کا یہی مطلب تھا کہ مجھے اے اللہ ایسا ملک اور سلطنت دی جائے کہ میرے بعد پھر کسی اور شخص کو ایسی سلطنت نہ ملے. یہی آیت کے الفاظ سے معلوم ہوتا ہے اور یہی احادیث سے بھی ثابت ہوتا ہے. صحیح بخاری میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ ایک سرکش جن نے گزشتہ شب مجھ پر زیادتی کی اور میری نماز بگاڑ دینی چاہی, لیکن اللہ تعالیٰ نے مجھے اس پر قابو دے دیا اور میں نے چاہا کہ میں اسے مسجد کے اس ستون سے باندھ دوں تاکہ صبح تم سب اسے دیکھو, لیکن اسی وقت مجھے میرے بھائی سلیمان علیہ السلام کی دعا یاد آ گئی. راوی حدیث روح رحمہ اللہ فرماتے ہیں, پھر رسول اللہ نے اسے ذلیل و خوار کر کے چھوڑ دیا, یعنی اس شیطان کو جس نے آپ کی رات نماز بگاڑنی چاہی. اور روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز لے کھڑے ہوئے تو ہم نے سنا کہ رسول اللہ نے فرمایا, اعوذ باللہ منکا, یعنی میں تجھ سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین بار فرمایا, اللعنک بلعنت اللہ, یعنی میں تجھ پر اللہ تعالیٰ کی لعنت بھیجتا ہوں. پھر رسول اللہ نے اس طرح اپنا ہاتھ بڑھایا کہ گویا آپ کسی چیز کو لینا چاہتے ہیں. جب نماز سے فارغ ہوئے تو ہم نے آپ سے ان دونوں باتوں کی وجہ پوچھی. رسول اللہ نے فرمایا, اللہ تعالیٰ کا دشمن ابلیس آگ لے کر میرے منہ میں ڈالنے کے لیے آیا تو میں نے تین مرتبہ اعوذ باللہ منکا پڑھی, پھر تین مرتبہ اس پر لعنت بھیجی, لیکن وہ پھر بھی نہ ہٹا. پھر میں نے کہا کہ اس کو پکڑ کر باندھ دوں تاکہ مدینے کے لڑکے اس سے کھیلیں. اگر ہمارے بھائی سلیمان علیہ السلام کی دعا نہ ہوتی تو میں یہی کرتا. آقا بن یزید لیثی رحمہ اللہ نماز پڑھ رہے تھے کہ ابو عبید نے ان کے سامنے سے گزرنا چاہا. انہوں نے انہیں اپنے ہاتھ سے روک دیا. پھر فرمایا, مجھ سے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے حدیث بیان کی کہ رسول اللہ صبح کی نماز پڑھا رہے تھے اور میں بھی رسول اللہ کے پیچھے تھا. قراءت رسول اللہ پر خلط ملط ہو گئی تو فارغ ہو کر فرمایا, کاش تم دیکھتے کہ میں نے ابلیس کو پکڑ لیا تھا اور اس قدر اس کا گلا گھونٹا کہ اس کے منہ کے جھاگ میری شہادت کی اور بیچ کی انگلی پر پڑے. اگر میرے بھائی سلیمان علیہ السلام کی دعا نہ ہوتی تو وہ صبح ہوتے ہی اس مسجد کے ستون سے بندھا ہوا ملتا اور مدینے کے بچے اس کو ستاتے ہوتے. تم سے جہاں تک ہو سکے اس بات کا خیال رکھو کہ نماز کی حالت میں تمہارے سامنے سے کوئی گزرنے نہ پائے. یہ روایت مسلم احمد کی ہے. اور حدیث میں ہے کہ ربیعہ ابن یزید ابن عبداللہ دیلمی رحمہ اللہ کہتے ہیں
کہ میں عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہما کے پاس طائف کے ایک باغ میں گیا جس کا نام رحط تھا. آپ اس وقت ایک قریشی کا ہاتھ پکڑے ہوئے تھے جو زانی اور شرابی تھا. میں نے ان سے کہا مجھے پتا چلا ہے کہ آپ یہ حدیث بیان فرماتے ہیں کہ جو ایک گھونٹ شراب پیے گا اللہ تعالیٰ 40 دن تک اس کی توبہ قبول نہ فرمائیں گے، اور برا آدمی وہ ہے جو ماں کے پیٹ میں ہی برا ہو گیا ہے. جو شخص صرف نمازی کی نیت سے بیت المقدس کی مسجد میں جائے تو وہ گناہوں سے ایسا پاک ہو جاتا ہے جیسے آج ہی اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو. وہ شرابی شخص جس کو عبداللہ رضی اللہ عنہ پکڑے ہوئے تھے وہ تو شراب کا ذکر سنتے ہی جھٹکا دے کر اپنا ہاتھ چھوڑا کر بھاگ گیا. اب عبداللہ رضی اللہ نے فرمایا کسی کو حلال نہیں کہ میرے ذمے وہ بات منسوب کرے جو میں نے نہ کی ہو. میں نے تو رسول اللہ سے اس طرح سنا ہے کہ جو شخص شراب کا ایک گھونٹ بھی پی لے اس کی 40 دن کی نماز مقبول نہیں، اگر وہ توبہ کرے تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول فرماتے ہیں، پھر اگر دوبارہ لوٹے پھر 40 دن تک کی نمازیں نامقبول ہیں، پھر اگر توبہ کر لے تو توبہ کو مقبول ہے. مجھے اچھی طرح یاد نہیں کہ تیسری یا چوتھی مرتبہ میں فرمایا کہ اگر پھر لوٹے گا یعنی پھر شراب پیے گا تو یقیناً اللہ تعالیٰ اس کو دوزخیوں کے بدن کا خون، پیٹ اور پیشہ وغیرہ قیامت کے دن پلائیں گے. اور رسول اللہ سے میں نے سنا ہے کہ اللہ عز و جل نے اپنی مخلوق کو اندھیرے میں پیدا کیا، پھر ان پر اپنا نور ڈالا، جس پر وہ نور اس دن پڑ گیا وہ تو ہدایت والا ہو گیا، اور جس تک وہ نور نہ پہنچا وہ بھٹک گیا. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اللہ عز و جل کے علم کے مطابق قلم چل چکا، اور میں نے رسول اللہ سے سنا ہے کہ سلیمان علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے 3 دعائیں کی، جن میں سے 2 تو ان کو مل گئیں، اور ہمیں امید ہے کہ تیسری ہمارے لیے ہو. مجھے ایسا حکم دیجئے جو میرے حکم کے موافق ہو، مجھے ایسا ملک دیجئے جو میرے بعد کسی کے لیے لائق نہ ہو. جو شخص اپنے گھر سے اس مسجد یعنی مسجد الاقصی کی نماز کے ارادے ہی سے نکلے تو جب وہ لوٹے تو ایسا ہو جائے گویا آج ہی پیدا ہوا ہو. بس ہمیں امید ہے کہ یہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے دی ہو. ابن عساکر میں ہے کہ داؤد علیہ السلام نے دعا کی کہ باری تعالیٰ سلیمان کے ساتھ بھی ایسے لطف و کرم سے پیش آئیے جو لطف و کرم آپ کا مجھ پر رہا. تو وحی نازل ہوئی کہ سلیمان سے کہہ دو وہ بھی اسی طرح میرا رہے جس طرح تم اے داؤد میرے تھے، تو میں بھی ان کے ساتھ ہو جاؤں گا جیسے کہ تمہارے ساتھ تھا. پھر بیان ہو رہا ہے کہ جب سلیمان علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی محبت میں آ کر ان خوبصورت پیارے وفادار تیز رو گھوڑوں کو کاٹ ڈالا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں ان کے عوض ان سے بہتر چیز عطا فرمائی، یعنی ہوا کو ان کے تابع فرمان کر دیا جو ایک مہینے کی راہ کو صبح کی ایک گھڑی میں طے کر دیتی تھی، اور اسی طرح شام کو جہاں کا ارادہ کرتے وہیں ذرا سی دیر میں پہنچا دیتی. جنات کو بھی سلیمان علیہ السلام کے تابع کر دیا. ان میں سے بعض بڑی اونچی لمبی سنگین پختہ عمارت کے بنانے کے کام سر انجام دیتے تھے جو انسانی طاقت سے باہر تھا، اور بعض غوطہ خور تھے جو سمندر کی تہ میں سے لؤلؤ اور جواہر اور دیگر قسم قسم کی نفیس و نادر چیزیں لا دیتے تھے. پھر اور کچھ تھے جو بھاری بھاری بیڑیوں میں جکڑے رہتے تھے. یہ یا تو وہ تھے جو حکومت سے سرتاری کرتے تھے، یا کام کاج میں شرارت اور کمی کرتے تھے، یا لوگوں کو ستاتے اور ایزا دیتے تھے. یہ ہے ہماری مہربانی اور ہماری بخشش اور ہمارا انعام اور ہمارا عطیہ. اب اے سلیمان آپ کو اختیار ہے جس سے جو چاہے سلوک کریں، سب بے حساب ہے، کسی پر پکڑ نہیں، جو آپ کی زبان سے نکلے گا وہ حق ہوگا. صحیح حدیث میں ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار دیا گیا کہ اگر چاہیں عبد و رسول رہیں یعنی جو حکم دیا جائے بجا لاتے رہیں، اور اگر چاہیں نبی اور بادشاہ بنا دیے جائیں، جسے چاہیں دیں اور جسے چاہیں نہ دیں، اور اس کا کوئی حساب اللہ تعالیٰ کے ہاں نہ لیا جائے، تو رسول اللہ نے جبریل علیہ السلام سے مشورہ لیا اور آپ کے مشورے سے پہلی بات قبول فرمائی یعنی بندہ اور رسول، کیونکہ فضیلت کے لحاظ سے اور اعلیٰ وزیر ہے، گو نبوت اور سلطنت بھی بڑی چیز ہے. اسی لیے سلیمان علیہ السلام کے دنیاوی عز و جاہ بیان کرتے ہی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ دار آخرت میں بھی ہمارے پاس بڑے مرتبے اور بہترین بزرگی اور اعلیٰ تر قرب و نزدیکی رکھتے ہیں. صحیح مسلم کی نیز صحیح ابن حبان کی ایک اور روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں کھڑے ہوئے تو ہم نے سنا کہ رسول اللہ نے فرمایا اعوذ باللہ منک،
پھر رسول اللہ نے تین بار فرمایا العنک بلعنت اللہ. پھر رسول اللہ نے اس طرح اپنا ہاتھ بڑھایا کہ گویا آپ کسی چیز کو لینا چاہتے ہیں. جب فارغ ہوئے تو ہم نے رسول اللہ سے ان دونوں باتوں کی وجہ پوچھی. رسول اللہ نے فرمایا اللہ تعالیٰ کا دشمن ابلیس آگ لے کر میرے منہ میں ڈالنے کے لیے آیا تو میں نے تین مرتبہ اعوذ پڑھی, پھر تین مرتبہ اس پر لعنت بھیجی, لیکن وہ پھر بھی نہ ہٹا. پھر میں نے چاہا کہ اس کو پکڑ کر باندھ دوں تاکہ مدینے کے لڑکے اس سے کھیلیں. اگر ہمارے بھائی سلیمان علیہ السلام کی دعا نہ ہوتی تو میں یہی کرتا. آقا ابن یزید لیثی رحمہ اللہ نماز پڑھ رہے تھے کہ ابو عبید نے ان کے سامنے سے گزرنا چاہا. انہوں نے انہیں اپنے ہاتھ سے روک دیا. پھر فرمایا مجھ سے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے حدیث بیان کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی نماز پڑھا رہے تھے اور میں بھی رسول اللہ کے پیچھے تھا. قرات رسول اللہ پر خلط ملت ہو گئی تو فارغ ہو کر فرمایا کاش تم دیکھتے کہ میں نے ابلیس کو پکڑ لیا تھا اور اس قدر اس کا گلا گھوٹا کہ اس کے منہ کے جھاگ میری شہادت کی اور بیچ کی انگلی پر پڑے. اگر میرے بھائی سلیمان علیہ السلام کی دعا نہ ہوتی تو وہ صبح ہوتے ہی اس مسجد کے ستون سے بندھا ہوا ملتا اور مدینے کے بچے اس کو ستاتے ہوتے. تم سے جہاں تک ہو سکے اس بات کا خیال رکھو کہ نماز کی حالت میں تمہارے سامنے سے کوئی گزرنے نہ پائے. مسند احمد ہی سنن ابن ماجہ کی ایک اور روایت میں ہے کہ ربیعہ بن یزید ابن عبداللہ دیلمی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہما کے پاس طائف کے ایک باغ میں گیا جس کا نام رہب تھا. آپ اس وقت ایک قریشی کا ہاتھ پکڑے ہوئے تھے جو زانی اور شرابی تھا. میں نے ان سے کہا مجھے پتا چلا ہے کہ آپ یہ حدیث بیان فرماتے ہیں کہ جو ایک گھونٹ شراب پیے گا اللہ تعالیٰ 40 دن تک اس کی توبہ قبول نہ فرمائیں گے, اور برا آدمی وہ ہے جو اپنی ماں کے پیٹ میں ہی برا ہو گیا ہے. جو شخص صرف نماز ہی کی نیت سے بیت المقدس کی مسجد میں جائے تو وہ گناہوں سے ایسا پاک ہو جاتا ہے جیسے آج ہی پیدا ہوا. وہ شرابی قریشی شخص جس کو عبداللہ رضی اللہ عنہما پکڑے ہوئے تھے وہ تو شراب کا ذکر سنتے ہی جھٹکا دے کر اپنا ہاتھ چھڑا کر بھاگ گیا. اب عبداللہ رضی اللہ نے فرمایا کسی کو حلال نہیں کہ میرے ذمے وہ بات منسوب کرے جو میں نے نہ کی ہو. میں نے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس طرح سنا ہے کہ جو شخص شراب کا ایک گھونٹ بھی پی لے اس کی 40 دن کی نماز مقبول نہیں. اگر وہ توبہ کرے تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول فرماتے ہیں. پھر اگر دوبارہ لوٹے پھر 40 دن تک کی نمازیں نامقبول ہیں. پھر اگر توبہ کر لے تو توبہ مقبول ہے. مجھے اچھی طرح یاد نہیں کہ تیسری یا چوتھی مرتبہ میں فرمایا کہ اگر پھر لوٹے گا تو یقیناً اللہ تعالیٰ اس کو دوزخیوں کے بدن کا خون پیپ اور پیشاب وغیرہ قیامت کے دن پلائیں گے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے سنا ہے کہ اللہ عز و جل نے اپنی مخلوق کو اندھیرے میں پیدا کیا پھر ان پر اپنا نور ڈالا. جس پر وہ نور اس دن پڑ گیا وہ تو ہدایت والا ہو گیا یعنی دنیا میں آنے کے بعد, اور جس تک وہ نور نہ پہنچا وہ بھٹک گیا یعنی دنیا میں آنے کے بعد. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اللہ عز و جل کے ان کے مطابق قلم چل چکا. اور میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ سلیمان علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے 3 دعائیں کی جن میں سے 2 تو ان کو مل گئیں اور ہمیں امید ہے کہ 3 ہمارے لیے ہو. سلیمان علیہ السلام نے دعا مانگی کہ اے اللہ مجھے ایسا حکم دیجئے جو آپ کے حکم کے موافق ہو, اور مجھے ایسا ملک دیجئے جو میرے بعد کسی کے لیے لائق نہ ہو. جو شخص اپنے گھر سے اس مسجد یعنی مسجد الاقصی کی نماز کے ارادے ہی سے نکلے تو جب وہ لوٹے تو ایسا ہو جائے گویا آج ہی پیدا ہوا. بس ہمیں امید ہے کہ یہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے دی ہو. ایک روایت میں ہے کہ داؤد علیہ السلام کے انتقال کے بعد اللہ تعالیٰ نے سلیمان علیہ السلام سے فرمایا مجھ سے اپنی حاجت طلب کرو. سلیمان علیہ السلام نے عرض کیا اے اللہ مجھے ایسا دل دیجئے جو آپ سے ڈرتا رہے جیسے کہ میرے والد داؤد علیہ السلام کا دل آپ سے خوف کیا کرتا تھا, اور میرے دل میں اپنی محبت ڈال دیجئے جیسے کہ میرے والد داؤد علیہ السلام کے دل میں آپ کی محبت تھی. اس پر اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوئے کہ میرا بندہ عین میری عطا کے وقت بھی مجھ سے میرا ڈر اور میری محبت طلب کرتا ہے. مجھے اپنی قسم میں اسے اتنی بڑی سلطنت دوں گا جو اس کے بعد کسی کو نہ ملے. پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی ماتحتی میں ہوائیں کر دی اور جنات کو بھی ان کا ماتحت کر دیا, اور اس قدر ملک و مال پر بھی انہیں حساب قیامت سے آزاد کر دیا. تاریخ ابن عساکر میں ہے کہ داؤد علیہ السلام نے دعا کی کہ اے اللہ سلیمان کے ساتھ بھی ایسے لطف و کرم سے پیش آئیے جو لطف و کرم آپ کا مجھ پر رہا. تو وہی نازل ہوئی کہ سلیمان سے کہہ دو وہ بھی اسی طرح میرے رہیں جس طرح تم میرے تھے.
تو میں بھی ان کے ساتھ ہو جاؤں گا جیسے کہ تمہارے ساتھ تھا۔ پھر بیان ہو رہا ہے کہ جب سلیمان علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی محبت میں آ کر ان خوبصورت پیارے وفادار تیز روح گھوڑوں کو کاٹ ڈالا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں ان کے عوض ان سے بہتر چیز عطا فرمائی، یعنی ہوا کو ان کے تابع فرمان کر دیا جو ایک مہینے کی راہ کو صبح کی ایک گھڑی میں طے کر دیتی تھی اور اسی طرح شام کو جہاں کا ارادہ کرتے وہیں ذرا سی دیر میں پہنچا دیتی۔ جنات کو بھی سلیمان علیہ السلام کے تابع کر دیا۔ ان میں سے بعض بڑی اونچی لمبی سنگین پختہ عمارت کے بنانے کے کام سر انجام دیتے تھے جو انسانی طاقت سے باہر تھا، اور بعض غوطہ خور تھے جو سمندر کی تہ میں سے لؤلؤ اور جواہر اور دیگر قسم قسم کی نفیس و نازک چیزیں لا دیتے تھے۔ پھر اور کچھ تھے جو بھاری بھاری بیڑیوں میں جکڑے رہتے تھے۔ یہ یا تو وہ تھے جو حکومت سے سرتابی کرتے تھے، یا کام کاج میں شرارت اور کمی کرتے تھے، یا لوگوں کو ستاتے اور ایزا دیتے تھے۔ یہ ہے ہماری مہربانی اور ہماری بخشش اور ہمارا انعام اور ہمارا عطیہ۔ اب تمہیں اختیار ہے اے سلیمان، جس سے جو چاہے سلوک کرو، سب بے حساب ہے، کسی پر پکڑ نہیں۔ جو آپ کی زبان سے نکلے گا وہ حق ہوگا۔ صحیح حدیث میں ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار دیا گیا کہ اگر چاہیں عبد و رسول رہیں، یعنی جو حکم دیا جائے بجا لاتے رہیں، اور اگر چاہیں نبی اور بادشاہ بنا دیے جائیں، جسے چاہیں دیں اور جسے چاہیں نہ دیں، اور اس کا کوئی خطاب اللہ تعالیٰ کے ہاں نہ لیا جائے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل علیہ السلام سے مشورہ لیا اور جبریل علیہ السلام کے مشورے سے پہلی بات قبول فرمائی، کیونکہ فضیلت کے لحاظ سے اور اعلیٰ وہی ہے، گو نبوت و سلطنت بھی بڑی چیز ہے۔ اسی لیے سلیمان علیہ السلام کے دنیاوی عز و جاہ بیان کرتے ہی فرمایا کہ وہ یعنی سلیمان دار آخرت میں بھی ہمارے پاس بڑے مرتبے اور بہترین بزرگی اور اعلیٰ تر قرب و نزدیکی رکھتے ہیں۔ اللہ کی تمام انبیاء اور رسول پر سلامتی اور برکت نازل ہوں۔ واذکر عبدنا ایوب اذ نادى ربه انی مسنی الشیطان بنصب وعذاب ارکض برجلک هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له اهله ومثلهم معهم رحمة منا وذکرى لأولی الالباب وخذ بيدك ضغطا تضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب۔ اور ہمارے بندے ایوب علیہ السلام کا بھی ذکر اے نبی کیجیے، جبکہ انہوں نے اپنے رب تعالیٰ کو پکارا کہ مجھے شیطان نے رنج اور دکھ پہنچایا ہے، اپنا پاؤں مارو، یہ ہے نہانے کا ٹھنڈا اور پینے کا پانی، اور ہم نے انہیں ان کا پورا کنبہ عطا فرمایا، بلکہ اتنا ہی اور بھی انہی کے ساتھ اپنی خاص رحمت سے اور عقل مندوں کی نصیحت کے لیے، اور اپنے ہاتھ میں تیلیوں کی ایک جھاڑو لے کر مار دو اور قسم کا خلاف نہ کرو۔ سچ تو یہ ہے کہ ہم نے ایوب کو بڑا صابر بندہ پایا، وہ بڑے نیک بندے تھے اور بڑی ہی رغبت رکھنے والے۔ سامعین ابناتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ ایوب علیہ السلام کا ذکر اور ان کی بیماری۔ ایوب علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہے اور ان کے صبر کی اور امتحان میں پاس ہونے کی تعریف بیان ہو رہی ہے کہ مال برباد ہو گیا، اولادیں مر گئیں، جسم مریض ہو گیا، یہاں تک کہ سوئی کے ناکے کے برابر سارے جسم میں ایسی جگہ نہ تھی جہاں بیماری نہ ہو، صرف دل سلامت رہ گیا تھا۔ اور پھر فقیری اور مفلسی کا یہ حال تھا کہ ایک وقت کا کھانا پاس نہ تھا، اور اس حال میں کوئی ایسا نہ تھا جو خبر گیری کرتا سوائے ایک اپنی بیوی صاحبہ رضی اللہ عنہ کے، جن کے دل میں اللہ تعالیٰ کا خوف اور اپنے شوہر کی محبت تھی، لوگوں کا کام کاج کر کے اپنا اور اپنے شوہر کا پیٹ پالتی تھی۔ 8 سال تک یہی حال رہا، حالانکہ اس سے پہلے ان سے زیادہ مالدار کوئی دوسرا نہ تھا، اولاد بھی بکثرت تھی اور دنیا کی ہر راحت موجود تھی، اب ہر چیز چھین لی گئی تھی، اور شہر کا کوڑا کرکٹ جہاں ڈالا جاتا تھا وہاں ایوب علیہ السلام کو لا بٹھایا تھا۔ اسی حال میں ایک دو دن نہیں، سال دو سال نہیں، 18 سال کامل گزرے۔ اپنے اور غیر ہر ایک نے منہ پھیر لیا تھا، حتیٰ کہ خیریت پوچھنے والا بھی کوئی نہ تھا۔ صرف ایوب علیہ السلام کی ہی ایک بیوی صاحبہ تھی جو ہر وقت دن رات آپ کی خدمت میں کمر بستہ تھی۔ البتہ پیٹ پالنے کے لیے محنت و مزدوری کے وقت آپ کی خدمت سے مجبوراً علیحدہ ہونا پڑتا تھا۔ بالآخر دور آزمائش کے ختم ہونے کا وقت آیا، اور اس برگزیدہ بندے نے رب العالمین
اور تمام مرسلین کے معبود اکتا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں تضرع و زاری کی اور کپکپاتے ہوئے ہوتوں حضور قلب کے ساتھ دعا کی کہ اے میرے پروردگار، اے میرے پالنہار اللہ، مجھے دکھ نے تڑپا دیا ہے اور آپ تمام رحم کرنے والوں سے بڑھ کر اور بہتر رحم کرنے والے ہیں۔ یہاں جو دعا ہے اس میں جسمانی تکلیف اور مال و اولاد کے دکھ درد کا ذکر ہے۔ اسی وقت رحیم و کریم اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول فرمایا اور حکم ہوا کہ زمین پر اپنا پاؤں مارو۔ پاؤں لگتے ہی وہاں ایک چشمہ ابلنے لگا۔ حکم ہوا کہ اس پانی سے غسل کر لو۔ غسل کرتے ہی بدن کی تمام بیماری اس طرح جاتی رہی گویا تھی ہی نہیں۔ پھر حکم ہوا کہ اور جگہ ایڑی مارو۔ وہاں پاؤں مارتے ہی دوسرا چشمہ جاری ہو گیا۔ حکم ہوا کہ اس کا پانی پی لو۔ اس پانی کے پیتے ہی اندرونی بیماریاں بھی جاتی رہی اور ظاہر و باطن کی عافیت اور کامل تندرستی حاصل ہو گئی۔ ابن جریر اور ابن ابی حاتم کی تفسیر میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، 18 سال تک اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ایوب علیہ السلام دکھ درد میں مبتلا رہے، اپنے اور غیر سب نے چھوڑ دیا۔ ہاں، ایوب علیہ السلام کے دو مخلص دوست صبح شام خیریت اور مزاج پرسی کے لیے آ جایا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ایک نے دوسرے سے کہا، میرا خیال یہ ہے کہ ایوب علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی کوئی بڑی نافرمانی کی ہے کہ 18 سال سے اس بلا میں مبتلا ہے اور اللہ تعالیٰ ان پر رحم نہیں کرتے۔ اس دوسرے شخص نے شام کو ایوب علیہ السلام سے اس شخص کی یہ بات ذکر کر دی۔ ایوب علیہ السلام کو سخت رنج ہوا اور فرمایا، میں نہیں جانتا کہ وہ ایسا کیوں کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ خوب جانتے ہیں کہ میری تو یہ حالت تھی کہ جب دو شخصوں کو آپس میں جھگڑتے دیکھتا اور دونوں اللہ تعالیٰ کو بیچ میں لاتے تو مجھ سے یہ نہ دیکھا جاتا کہ اللہ تعالیٰ کے عزیز نام کی اس طرح یاد کی جائے، کیونکہ دو میں سے ایک تو ضرور مجرم ہوگا اور دونوں اللہ تعالیٰ کا نام لے رہے ہیں، تو میں اپنے پاس سے دے دلا کر ان کے جھگڑے کو ختم کر دیتا کہ اللہ تعالیٰ کے نام کی بے ادبی نہ ہو۔ ایوب علیہ السلام سے اس وقت چلا پھرا بلکہ اٹھا بیٹھا بھی نہیں جاتا تھا۔ پاخانے کے بعد آپ کی بیوی صاحبہ آپ کو اٹھا کر لاتی تھی۔ ایک مرتبہ وہ موجود نہ تھی، آپ کو بہت تکلیف ہوئی۔ آپ نے اس روز اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی صحت کے لیے دعا کی۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی ہوئی کہ زمین پر لات مارو۔ بہت دیر کے بعد جب ایوب علیہ السلام کی بیوی صاحبہ آئیں تو کیا دیکھتی ہیں کہ مریض شوہر تو ہے نہیں اور کوئی دوسرا تندرست شخص نورانی چہرے والا بیٹھا ہوا ہے۔ پہچان نہ سکی اور دریافت کرنے لگی کہ اے اللہ کے نیک بندے، یہاں اللہ کے ایک نبی ایوب علیہ السلام جو درد دکھ میں مبتلا تھے انہیں دیکھا ہے۔ اللہ کی قسم جب وہ تندرست تھے تو قریب قریب آپ جیسے ہی تھے۔ ایوب علیہ السلام نے سن کر فرمایا، وہ میں ہی ہوں۔ راوی کہتے ہیں کہ ایوب علیہ السلام کی دو کوٹھیاں تھیں، ایک گیہوں کے لیے اور ایک جو کے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے دو ابر بھیجے، ایک نے سونا برسا اور ایک کوٹھی اناج کی اس سے بھر گئی اور دوسرے میں سے بھی سونا برسا اور دوسری بھی بھر گئی۔ یہ روایت تفسیر ابن جریر طبری اور ابن ابی حاتم کی ہے۔ صحیح بخاری میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایوب علیہ السلام ننگے ہو کر نہا رہے تھے کہ آسمان سے سونے کی ٹھڑیاں برسنے لگی۔ ایوب علیہ السلام نے جلدی جلدی ان کو اپنے کپڑے میں سمیٹنا شروع کیا تو اللہ تعالیٰ نے آواز دی کہ اے ایوب، کیا میں نے تمہیں غنی اور بے پرواہ نہیں رکھا؟ ایوب علیہ السلام نے جواب دیا، ہاں اے اللہ، بے شک آپ نے مجھے بہت کچھ دے رکھا ہے۔ میں سب سے غنی اور بے نیاز ہوں، لیکن آپ کی رحمت سے بے نیاز نہیں ہوں بلکہ اس کا تو پورا محتاج ہوں۔ بس اللہ تعالیٰ نے اپنے اس فاضل پیغمبر ایوب علیہ السلام کو نیک بدلے اور بہتر جزائیں عطا فرمائی، اولاد بھی دی اور اسی کے مثل اور بھی دی۔ بلکہ حسن و قتادہ رحمہ اللہ حسیہ کو منقول ہے کہ مردہ اولاد اللہ تعالیٰ نے زندہ کر دی اور اتنی ہی مزید اور اولاد عطا کی۔ یہ تھا اللہ تعالیٰ کا رحم جو ان کے صبر و استقلال، رجوع اللہ اور تواضع و انکساری کے بدلے اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمایا، اور عقل مندوں کے لیے نصیحت و عبرت ہے۔ وہ جان لیتے ہیں کہ صبر کا انجام کشادگی ہے اور رحمت و راحت ہے۔ بعض لوگوں کا بیان ہے کہ ایوب علیہ السلام اپنی بیوی کے کسی کام کی وجہ سے ان پر ناراض ہو گئے تھے۔ بعض کہتے ہیں کہ ان کی بیوی صاحبہ اپنے بالوں کی ایک لٹ بیچ کر ان کے لیے کھانا لائی تھی۔ اس بات پر ایوب علیہ السلام ناراض ہوئے اور قسم کھا لی تھی کہ شفا ہو جانے کے بعد 100 کوڑے اسے ماریں گے۔ دوسروں نے وجہ ناراضی اور ہی بیان کی ہے۔ جب ایوب علیہ السلام تندرست اور صحیح سالم ہو گئے تو ارادہ کیا کہ اپنی قسم کو پورا کریں، لیکن ایسی نیک صفت خاتون ایسی سزا کے لائق نہ تھی جو ایوب علیہ السلام نے طے کر رکھی تھی۔ جس عورت نے اس وقت خدمت کی جب کوئی درد مند اور چاکینہ تھا، اس لیے رب العالمین اور ارحم الراحمین نے
اس پر رحم کیا اور اپنے نبی ایوب علیہ السلام کو حکم دیا کہ قسم پوری کرنے کے لیے کھجور کی ٹہنی لے لو جس میں 100 سیخیں ہوں اور ایک انہیں مار دو، ایسا کر دینے سے قسم پوری ہو جائے گی اور ایک ایسی صابرہ شاکرہ نیک بیوی پر سزا بھی نہ ہوگی۔ یہی دستور الہی ہے کہ وہ اپنے نیک بندوں کو جو اللہ سے ڈرتے رہتے ہیں برائیوں اور بدیوں سے محفوظ رکھتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ ایوب علیہ السلام کی ثناء و صفت بیان کرتے ہیں کہ ہم نے ان کو بڑا صابر و ضابط پایا، وہ بڑے نیک اور اچھے بندے ثابت ہوئے، ان کے دل میں ہماری سچی محبت تھی، وہ ہماری ہی طرف جھکتے رہے اور ہم ہی سے لو لگائے رہے۔ اسی لیے فرمان باری تعالیٰ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے چھٹکارے کی صورت نکال دیتے ہیں اور اس کو ایسی جگہ فروغی پہنچاتے ہیں جو اس کے خیال میں بھی نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ پر کامل بھروسہ رکھنے والوں کو اللہ تعالیٰ ہی کافی ہے، اللہ تعالیٰ اپنے کام میں پورے اترتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا ایک اندازہ مقرر کر رکھا ہے۔ سمجھدار علماء کرام نے اس آیت سے بہت سے ایمانی وغیرہ مسائل اخذ کیے ہیں۔ واللہ اعلم۔ واذكر عبادنا ابراهيم واسحاق ويعقوب اولي الايدي والابصار انا اخلصناهم بخالصه ذكر الدار وانهم عندنا لمن المصطفين الاخيار واذكر اسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الاخيار هذا ذكر وان للمتقين لحسن مآب جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب وعندهم قاصرات الطرف أتراب هذا ما توعدون ليوم الحساب إن هذا لرزقنا ما له من نفاد۔ اور ہمارے بندوں ابراہیم اسحاق اور یعقوب علیہ السلام کا بھی اے نبی لوگوں سے ذکر کر دیجئے جو ہاتھوں اور آنکھوں والے تھے، ہم نے انہیں ایک امتیازی بات یعنی آخرت کی یاد کے ساتھ مخصوص کر دیا تھا، یہ سب ہمارے نزدیک برگزیدہ اور بہترین لوگ تھے۔ اسماعیل یسع اور ذو الکفل علیہ السلام کا بھی ذکر کر دیجئے، یہ سب بہترین لوگ تھے۔ یہ ہے نصیحت، یقین مانو کہ پرہیزگاروں کی بڑی اچھی جگہ ہے یعنی ہمیشگی والی جنتیں جن کے دروازے ان کے لیے کھلے ہوئے ہیں، جن میں باپراغت تکیے لگائے بیٹھے ہوئے طرح طرح کے میوے اور قسم قسم کی شرابوں کی فرمائشیں کر رہے ہیں، اور ان کے پاس نیچی نظروں والی ہم عمر کم سن حوریں ہوں گی۔ یہ ہے جس کا وعدہ تم سے حساب کے دن کیا جاتا تھا، بے شک یہ روزیاں خاص ہمارا عطیہ ہے جن کا کبھی خاتمہ ہی نہیں۔ سامعین عنایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ ابراہیم اسحاق اور یعقوب علیہ السلام کا ذکر، اللہ تعالیٰ اپنے عابد بندوں اور رسولوں کی فضیلتوں کو بیان فرما رہے ہیں اور ان کے نام گنوا رہے ہیں، ابراہیم اسحاق اور یعقوب علیہ السلام، اور فرماتے ہیں کہ ان کے اعمال بہت بہتر تھے اور صحیح علم بھی رکھتے تھے، ساتھ ہی عبادت الہی میں قوی تھے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں بصیرت بھی عطا فرمائی گئی تھی، دین میں سمجھدار تھے، اطاعت الہی میں نہایت درجہ استقامت رکھتے تھے، حق کو دیکھنے والے تھے، ان کے نزدیک دنیا کی کوئی اہمیت نہ تھی، صرف آخرت کا ہی ہر وقت خیال بنا رہتا تھا، ہر عمل آخرت کے لیے ہوتا تھا، دنیا کی محبت سے وہ الگ تھے اور آخرت کے ذکر میں ہر وقت مشغول رہتے تھے۔ وہ اعمال اختیار کرتے تھے جو جنت کا مستحق بنا دیں، لوگوں کو بھی نیک اعمال کی ترغیب دیتے تھے، انہیں اللہ تعالیٰ بھی قیامت کے دن بہترین بدلے اور افضل مقامات عطا فرمائیں گے۔ یہ دین کے بزرگ لوگ اللہ تعالیٰ کے چنندہ مخلص اور خاص الخاص بندے ہیں۔ اسماعیل یسع اور ذو الکفل علیہم السلام بھی پسندیدہ اور خاص بندوں میں تھے، ان کے حالات سورہ انبیاء میں گزر چکے ہیں اس لیے ہم نے یہاں بیان نہیں کیے۔ ان فضائل میں ان کے لیے نصیحت ہے جو پند و نصیحت حاصل کرنے کے اور قبول کرنے کے عادی ہیں، اور یہ مطلب بھی ہے کہ یہ قرآن عظیم ذکر یعنی نصیحت ہے۔ جنت کی نعمتیں، نیکوکار تقوی والوں کے لیے دار آخرت میں کتنا پاک بدلہ اور کیسی پیاری جگہ ہے، ہمیشگی کی جنتیں ہیں جن کے دروازے ان کے لیے بند نہیں بلکہ کھلے ہوئے ہیں، کھلوانے کی بھی زحمت نہیں۔ یہ بات بالکل صحیح احادیث سے ثابت ہے کہ جنت کے 8 دروازے ہیں، اپنے تختوں پر تکیہ لگائے بے فکری سے 4 جانوں با آرام جنتی بیٹھے ہوئے ہوں گے، اور جس میوے کو یا جس قسم کی شراب کو جی چاہے حکم کے ساتھ خدام با سلیقہ حاضر کر دیں گے، ان کے پاس ان کی بیویاں ہوں گی
جو عفیفہ، پاک دامن، نیکی نگاہوں والی اور ان سے محبت رکھنے والی ہوں گی، جن کی نگاہیں کبھی دوسرے کی طرف نہ اٹھیں نہ اٹھ سکیں، ان کی ہم عمر اور ان کی عمر کے لائق ہوں گی۔ ان صفات والی جنت کا وعدہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنے والے بندوں سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے۔ قیامت کے دن یہ اس جنت کے وارث و مالک ہوں گے، جبکہ قبروں سے اٹھ کر آگ سے نجات پا کر حساب سے فارغ ہو کر یہاں جا کر با آرام بسیں گے۔ یہ ہے ہمارا انعام، جس میں نہ کبھی کمی آئے گی اور نہ یہ منقطع ہوں گی۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ نحل کی آیت نمبر 96 میں فرمایا، ما عندكم ينفد وما عند الله باق، کہ اے انسانوں، تمہارے پاس جو کچھ ہے وہ ختم ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے پاس جو ہے وہ باقی رہنے والا ہے۔ اور سورہ ہود کی آیت نمبر 108 میں فرمایا، غیر مجزوز، اور سورہ قلم کی آیت نمبر 3 میں فرمایا، غیر ممنون، مطلب یہ ہے کہ نہ اس میں کبھی کمی اور گھاٹا آئے گا اور نہ کبھی وہ ختم اور فنا ہوگا۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ رعد کی آیت نمبر 35 میں فرمایا، اکلوہا دائم وظلہا الآیہ، یعنی اس جنت کے میوے اور کھانے پینے اور اس کے سائے دائمی ہیں، ہمیشگی والے ہیں، پرہیزگاروں کا انجام یہی ہے اور کافروں کا انجام جہنم ہے۔ اس مضمون کی اور بھی بہت سی آیتیں ہیں۔ هذا وإن للطاغين لشر مآب جهنم يصلونها فبئس المهاد هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار۔ یہ تو ہوئی جزا اہل جنت کی۔ یاد رکھو کہ سرکشوں کے لیے بڑی بری جگہ ہے جو دوزخ ہے، جس میں وہ جائیں گے آہ کیا ہی برا بچھونا ہے، یہ ہے پس اسے چکھیں گے گرم پانی اور پیپ اور کچھ اور اسی شکل کی طرح طرح کی چیزیں۔ یہ ایک قوم ہے جو تمہارے ساتھ آگ میں جانے والی ہے، انہیں خوشی اور کشادگی نہ ہو، یہی تو جہنم میں جانے والے ہیں۔ وہ کہیں گے بلکہ تم ہی ہو کہ تمہیں خوشی نہ ہو، تم ہی نے تو اسے پہلے ہی سے ہمارے سامنے لا رکھا تھا، پس رہنے کی بڑی بری جگہ ہے۔ وہ کہیں گے، اے ہمارے رب، جس نے کفر کی رسم ہمارے لیے پہلے نکالی ہو اس کے حق میں جہنم کی دگنی سزا کر دیجئے۔ جہنمی کہیں گے، یہ کیا بات ہے کہ وہ لوگ ہمیں دکھائی نہیں دیتے جنہیں ہم برے لوگوں میں شمار کرتے تھے، کیا ہم نے ہی ان کا مذاق بنا رکھا تھا، یہ ہماری نگاہیں ان سے بہک رہی ہیں۔ یقین جانو کہ دوزخیوں کا یہ جھگڑا ضرور ہی ہوگا۔ سامعین، آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ جہنم کی سختیاں۔ مذکورہ بالا آیتوں میں نیکیوں کا حال بیان کیا تو یہاں بدکار لوگوں کا حال بیان فرما رہے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں مانتے تھے کہ ان کے لوٹنے کی جگہ بہت بری ہے اور وہ جہنم ہے، جس میں یہ لوگ داخل ہوں گے اور چاروں طرف سے انہیں آتش دوزخ گھیر لے گی، یہ نہایت ہی برا بچھونا ہے۔ حمیم اس پانی کو کہتے ہیں جس کی حرارت اور گرمی انتہا کو پہنچ چکی ہو، اور غصہ کہتے ہیں اس ٹھنڈ کو جس کی سردی انتہا کو پہنچ چکی ہو۔ بس ایک طرف آگ کا گرم عذاب، دوسری جانب ٹھنڈی کا سرد عذاب، اور اسی طرح قسم قسم کے جوڑ جوڑ کے عذاب جو ایک دوسرے کی ضد ہوں۔ قابل احبار رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ غصہ نامی جہنم ایک نہر ہے جس میں سانپ، بچھو وغیرہ کا زہر جمع ہوتا ہے، پھر وہ گرم ہو کر پکنے لگتا ہے۔ اس میں جہنم والوں کو غوطے دیے جائیں گے، جس سے ان کا سارا گوشت پوشت جھڑ جائے گا اور پنجیوں میں لٹک جائے گا، جسے وہ اس طرح گھسیٹے پھریں گے جیسے کوئی شخص اپنا کپڑا گھسیٹ رہا ہو۔ غر سردی کا عذاب الگ ہوگا، گرمی کا الگ ہوگا۔ حمیم پینے کو، زقوم کھانے کو، کبھی آگ کے پہاڑوں پر چڑھایا جاتا ہے تو کبھی آگ کے گڑھوں میں دھکیلا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس عذاب سے بچائے۔ اب جہنم والوں کا جھگڑا، ان کا تنازع اور ایک دوسرے کو برا کہنے کا بیان ہو رہا ہے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف کی آیت نمبر 38 میں فرمایا، کل لما دخلت الآیہ،
یعنی ہر گروہ دوسرے پر بجائے کلام کے لعنت بھیجے گا، ایک دوسرے کو جھٹلائے گا اور ایک دوسرے پر الزام رکھے گا۔ ایک جماعت جو پہلے جہنم میں جا چکی ہے وہ دوسری جماعت کو داروغہ جہنم کے ساتھ آتی ہوئی دیکھ کر کہے گی کہ یہ گروہ جو تمہارے ساتھ ہے انہیں مرحباً خوش آمدید نہ ہو، اس لیے کہ یہ بھی جہنمی گروہ ہے۔ وہ آنے والے ان سے کہیں گے کہ تمہارے لیے مرحباً یعنی خوش آمدید نہ ہو، تم ہی تو تھے کہ ہمیں ان برے کاموں کی طرف بلاتے رہے جن کا انجام یہ ہوا، بس بری منزل ہے۔ پھر کہیں گے کہ اے باری تعالی، جس نے ہمارے لیے اس کی تقدیم کی آپ اس کو دگنا عذاب کیجئے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف کی آیت نمبر 38 میں فرمایا، قالت اخراهم لاولاهم ربنا هؤلاء اضلونا الآية، یعنی بات کو بدکار ہونے والے لوگ اولین بدکاروں کے بارے میں عرض کریں گے کہ اے ہمارے پروردگار، انہوں نے ہی تو ہم کو بھی گمراہ کیا تھا، لہذا آپ ان کو دگنا عذاب کیجئے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ہر ایک کے لیے دگنا ہی ہے لیکن تم واقف نہیں، یعنی ہر ایک کے لیے ایسا عذاب ہے جس کی انتہا اسی کے لیے ہے، چونکہ کفار وہاں مؤمنوں کو نہ پائیں گے جن کو اپنے خیال میں بہکا ہوا جانتے تھے، تو آپس میں ذکر کریں گے کہ اس کی وجہ کیا ہے جو ہمیں مسلمان جہنم میں نظر نہیں آتے۔ مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ابو جہل کہے گا کہ بلال، عمار اور صہیب وغیرہ کہاں ہیں، وہ تو نظر ہی نہیں آتے۔ غرض ہر کافر یہی کہے گا کہ وہ لوگ جن کو ہم دنیا میں شریر گنتے تھے وہ آج یہاں نظر نہیں آتے، کیا ہماری ہی غلطی تھی کہ ہم انہیں دنیا میں خاطر میں نہ لاتے اور ان کا مذاق اڑاتے تھے؟ لیکن نہیں، ہمارا یہ معاملہ ان کے ساتھ درست تھا، وہ ہوں گے تو جہنم میں ہی لیکن کسی ایسی طرف ہیں کہ ہماری نگاہ ان پر نہیں پڑتی۔ اسی وقت اہل جنت کی جانب سے آواز آئے گی کہ اے اہل دوزخ، ادھر دیکھو، ہم نے تو اپنے رب تعالیٰ کے وعدے کو حق پایا، تم اپنی کہو، کیا اللہ تعالیٰ کے وعدے سچے نکلے؟ یہ اہل جہنم اہل جنت کو جواب دیں گے کہ ہاں بالکل سچ نکلے۔ اسی وقت ایک منادی ندا کرے گا کہ ظالموں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو۔ اسی کا بیان سورہ اعراف کی آیت نمبر 44 تا آیت نمبر 49 ونادى اصحاب الجنه سے ولا انتم تحزنون تک بیان ہوا ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو خبر میں آپ کو دے رہا ہوں کہ جہنمی اس بات پر لڑے جھگڑیں گے اور آپس میں ایک دوسرے پر لان تان کریں گے، یہ بالکل سچی، واقعی اور ٹھیک خبر ہے جس میں کوئی شک و شبہ نہیں۔ قل انما انا منذر وما من الہ الا اللہ الواحد القہار رب السماوات والارض وما بینہما العزیز الغفار قل هو نبأ عظیم انتم عنہ معرضون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين۔ اے نبی کہہ دیجئے کہ میں تو صرف ہوشیار کرنے والا ہوں اور بجوز اللہ واحد غالب کے اور کوئی لائق عبادت نہیں، جو پروردگار ہے آسمانوں کے اور زمین کے اور جو کچھ ان کے درمیان ہے، اللہ تعالیٰ زبردست اور بڑے بخشنے والے ہیں۔ اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ یہ بہت بڑی خبر ہے جس سے بے پرواہ ہو رہے ہو، مجھے ان بلند قدر فرشتوں کی بات چیت کا مطلقاً علم ہی نہیں، میری طرف فقط یہی وحی کی جاتی ہے کہ میں تو صاف صاف آگاہ کر دینے والا ہوں۔ سامعین روایتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ اللہ تعالیٰ اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم فرماتے ہیں کہ کافروں سے اے نبی کہہ دیجئے کہ میری نسبت تمہارے خیالات محض غلط ہیں، میں تو تمہیں ڈر کی خبر پہنچانے والا ہوں، بجز اللہ وحدہ لا شریک لہ اور کوئی قابل عبادت نہیں، وہ اللہ تعالیٰ اکیلے ہیں، وہ ہر چیز پر غالب ہیں، ہر چیز اللہ کے ماتحت ہے، وہ زمین و آسمان اور ہر چیز کے مالک ہیں اور سب تصرفات اللہ ہی کے ہاتھ میں ہیں، وہ عزتوں والے ہیں اور باوجود اس عظمت و عزت کے بڑے ہی بخشنے والے ہیں۔ یہ بہت بڑی چیز ہے، یعنی میرا رسول کی حیثیت سے تمہارے درمیان تھا، پھر بھی تم اے غافلو میری بیان کردہ حقیقتوں سے اعراض کر رہے ہو۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ بڑی چیز ہے، یعنی قرآن کریم۔ آدم علیہ السلام کے بارے میں فرشتوں کے درمیان جو کچھ اختلاف ہوا، اگر رب تعالیٰ کی وحی میرے پاس نہ آئی ہوتی تو مجھے اس کی بابت علم ہوتا۔ ابلیس کا آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے منکر ہونا اور رب تعالیٰ کے سامنے اس کی مخالفت کرنا اور اپنی بڑائی جتانا وغیرہ، ان سب باتوں کو میں کس طرح جان سکتا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک سہانا خواب تھا۔
مسند احمد میں ہے کہ ایک دن صبح کی نماز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت دیر کر دی، یہاں تک کہ سورج طلوع ہونے کا وقت آ گیا، پھر بہت جلدی کرتے ہوئے آپ تشریف لائے، تکبیر کہی گئی اور رسول اللہ نے ہلکی نماز پڑھی، اس کے بعد ہم سے فرمایا تھوڑی دیر ٹھہرے رہو، پھر ہماری طرف متوجہ ہو کر فرمایا رات میں نماز تہجد میں پڑھ رہا تھا کہ مجھے اونگ آنے لگی، یہاں تک کہ میں جاگا اور میں نے دیکھا کہ گویا اپنے رب تعالیٰ کے پاس ہوں، میں نے اپنے پروردگار کو بہترین عمدہ صورت میں دیکھا، مجھ سے اللہ تعالیٰ نے دریافت فرمایا اے محمد جانتے ہو کہ عالم بالا کے فرشتے اس وقت کس امر میں گفتگو اور سوال و جواب کر رہے ہیں؟ میں نے عرض کیا میرے رب مجھے کیا خبر؟ تین مرتبہ کے سوال و جواب کے بعد میں نے دیکھا کہ میرے دونوں موڑوں کے درمیان اللہ عز و جل نے اپنا ہاتھ رکھا، یہاں تک کہ اللہ کی انگلیوں کی ٹھنڈک مجھے میرے سینے میں محسوس ہوئی اور مجھ پر ہر ایک چیز روشن ہو گئی، پھر مجھ سے فرمایا اب بتاؤ ملائے اعلیٰ یعنی بلند و بالا فرشتے کس بارے میں آپس میں بات چیت کر رہے ہیں؟ میں نے کہا گناہوں کے کفارے کی، فرمایا پھر تم بتاؤ گناہوں کے کفارے کیا کیا ہیں؟ میں نے کہا نماز با جماعت کے لیے قدم اٹھا کر جانا یعنی پیدل چل کر جانا، نمازوں کے بعد مسجدوں میں بیٹھے رہنا اور دل کے نہ چاہنے پر بھی کامل وضو کرنا، پھر مجھ سے میرے اللہ تعالیٰ نے پوچھا درجے کیا ہیں؟ میں نے کہا کھانا کھلانا، نرم کلامی کرنا اور راتوں کو جبکہ لوگ سوئے پڑے ہوں نماز پڑھنا، اب مجھ سے میرے رب تعالیٰ نے فرمایا مانگو کیا مانگتے ہو؟ میں نے کہا اللہم انی اسألوک فعل الخیرات، اے اللہ میں آپ سے نیکیوں کے کرنے کا، وترک المنکرات اور برائیوں کے چھوڑنے کا، وحب المساکین اور مسکینوں سے محبت کرنے کا سوال کرتا ہوں، وان تغفر لی وترحمنی اور اس بات کا سوال کرتا ہوں کہ آپ مجھے بخش دیں اور مجھ پر رحم فرمائیں، وَإِنْ أَرَدْتَ بِقَوْمٍ فِتْنَةً فَاقْضُضْنِي إِلَيْكَ غَيْرَ مَفْتُونٍ، اور اے اللہ جب آپ کا ارادہ کسی قوم کے ساتھ فتنے کا ہو تو اس فتنے میں مبتلا ہونے سے پہلے کی موت مجھے عطا کر دیجیے، اللہم انی اسألوک حبک، اے اللہ میں آپ سے آپ کی محبت کا، وحب من یحبک اور ان کی محبت کا جو آپ سے محبت کرتے ہیں، وحب عملی یقربنی الی حبک اور اس عمل کی محبت کا جو مجھے آپ کی محبت کے قریب کر دے سوال کرتا ہوں، اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ سراسر حق ہے، اسے پڑھو پڑھاؤ، سیکھو سکھاؤ، یہ روایت سورت ترمذی میں بھی ہے، یہ حدیث خواب کی ہے اور مشہور بھی یہی ہے، بعض نے کہا ہے کہ یہ بیداری کی حالت کا واقعہ ہے لیکن یہ غلط ہے، بلکہ صحیح یہ ہے کہ یہ واقعہ خواب کا ہے، اور یہ بھی خیال ہے کہ قرآن میں فرشتوں کی جس بات کا رد و بدل کرنا اس آیت میں مذکور ہے وہ یہ نہیں جو اس حدیث میں ہے، بلکہ یہ سوال و جواب وہ ہے جس کا ذکر اس کے بعد ہی ہے، ملاحظہ ہو اگلی آیتیں، إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك ومن من تبعك منهم أجمعين اے نبی جبکہ آپ کے رب تعالیٰ نے فرشتوں سے ارشاد فرمایا کہ میں مٹی سے انسان کو پیدا کرنے والا ہوں تو جب میں اسے ٹھیک ٹھاک کر لوں اور اس میں اپنی بنائی ہوئی روح پھونک دوں تو تم سب اس کے سامنے سجدے میں گر پڑنا چنانچہ تمام فرشتوں نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہ کیا اس نے تکبر کیا اور وہ تھا کافروں میں سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے ابلیس تجھے کس چیز نے روکا کہ تو اسے سجدہ کرے جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے پیدا کیا
کیا تو کچھ گھمنڈ میں آ گیا ہے یا تو بڑے درجے والوں میں سے ہے؟ ابلیس نے جواب دیا کہ میں اس سے یعنی آدم سے بہت بہتر ہوں، آپ نے اے اللہ مجھے آگ سے بنایا اور اسے مٹی سے بنایا ہے، ارشاد ہوا کہ تو یہاں سے نکل جا، تو مردود ہوا اور تجھ پر قیامت کے دن تک میری لعنت و پھٹکار ہے۔ ابلیس کہنے لگا، میرے رب مجھے لوگوں کے اٹھ کھڑے ہونے کے دن تک مہلت دیجیے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تو مہلت والوں میں سے ہے، معین تاریخ تک کے وقت تک۔ کہنے لگا، پھر تو اے اللہ آپ کی عزت کی قسم میں ان سب کو یقیناً بہکا دوں گا، بجز آپ کے ان بندوں کے جو چنیندہ اور پسندیدہ ہو۔ فرمایا، سچ تو یہ ہے اور میں سچ ہی کہا کرتا ہوں کہ تجھ سے اے ابلیس اور تیرے تمام ماننے والوں سے میں بھی جہنم کو بھر دوں گا۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ تخلیق آدم علیہ السلام کا ذکر، یہ قصہ سورہ بقرہ میں اور سورہ آراف میں اور سورہ حجر میں اور سورہ سبحان یعنی بنی اسرائیل میں اور سورہ کہف میں اور سورہ صاد میں بیان ہوا ہے۔ آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو اپنا ارادہ بتایا کہ میں مٹی سے آدم کو پیدا کرنے والا ہوں، جب میں اس کو پیدا کر دوں تو تم سب اسے سجدہ کرنا، تاکہ میری فرما برداری کے ساتھ ہی آدم علیہ السلام کی شرافت و بزرگی کا بھی اظہار ہو جائے۔ پس تمام فرشتوں نے تعمیل ارشاد کی، ہاں ابلیس اس سے رکا، یہ فرشتوں کی جنس میں سے تھا بھی نہیں بلکہ جنات میں سے تھا۔ طبعی خباثت اور جبلی سرکشی ظاہر ہو گئی۔ سوال ہوا کہ اتنی معزز مخلوق کو جسے میں نے اے ابلیس اپنے ہاتھوں سے بنایا، تو نے میرے فرمان کے باوجود سجدہ کیوں نہ کیا؟ یہ تکبر اور سرکشی۔ تو کہنے لگا، میں اس سے افضل و اعلیٰ ہوں، کہاں آگ اور کہاں مٹی۔ اس خطا کار نے اس کے سمجھنے میں غلطی کی اور اللہ تعالیٰ کے حکم کی مخالفت کی وجہ سے غارت ہو گیا۔ حکم ہوا کہ میرے سامنے منہ ہٹا، میرے دربار میں تجھ جیسا نافرمانوں نے رسائی نہیں، اب تو میری رحمت سے دور ہو گیا اور تجھ پر ابدی لعنت نازل ہوئی، اور اب تو خیر و خوبی سے مایوس ہو جا۔ ابلیس نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ قیامت تک اس کو مہلت دی جائے۔ اللہ تعالیٰ حلیم نے جو اپنی مخلوق کو ان کے گناہوں پر فوراً نہیں پکڑتے، اس ابلیس کی یہ التجا پوری کر دی اور قیامت تک اس کو مہلت دے دی۔ اب کہنے لگا کہ میں تو اس کی یعنی آدم کی تمام اولاد کو بہکا دوں گا، صرف مخلص لوگ تو بچ جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کو منظور بھی یہی تھا، جیسا کہ قرآن کریم کی اور آیتوں میں بھی ہے، مثلاً سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 62 أَرَأَيْتَكَ هَذَا الَّذِي، اور سورہ حجر کی آیت نمبر 42 إِنَّ عِبَادِي لَيْسَ لَكَ۔ فالحق کو مجاہد رحمہ اللہ نے پیش سے پڑھا ہے، معنی یہ ہے کہ اے ابلیس میں خود حق ہوں اور میری بات بھی حق ہی ہوتی ہے، اور ایک روایت میں ان سے یوں مروی ہے کہ حق میری طرف سے ہے اور میں حق ہی کہتا ہوں۔ اوروں نے دونوں لفظ زبر سے پڑھے ہیں۔ سدی رحمہ اللہ کہتے ہیں یہ قسم ہے۔ ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں یہ آیت سورہ سجدہ کی آیت نمبر 13 کی طرح ہے، جس میں اللہ نے فرمایا، ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس اجمعين، یعنی میرا یہ قول اٹل ہے کہ میں ضرور جہنم کو اس قسم کے انسانوں اور جنوں سے پر کر دوں گا۔ اور جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 63 میں فرمایا، اذهب فمن تبعك الى اخره، یہاں سے اے ابلیس نکل جا، جو شخص بھی تیری مانے گا اس کی اور تیری پوری سزا جہنم ہے۔ قل ما اسألكم عليه من اجر وما انا من المتكلفين ان هو الا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين۔ اے نبی کہہ دیجئے کہ میں تم سے اس پر کوئی بدلہ طلب نہیں کرتا اور نہ میں تکلف کرنے والوں میں ہوں، یہ تو تمام جہان والوں کے لیے سراسر نصیحت و عبرت ہے، یقیناً تم اس کی حقیقت کو کچھ ہی وقت کے بعد صحیح طور پر جان لو گے۔ سامعین، ابھی راتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ قرآن نصیحت ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتے ہیں کہ لوگوں میں آپ اعلان کر دیں کہ میں تبلیغ دین اور احکام قرآن پر تم سے کوئی اجرت و بدلہ نہیں مانگتا، اس سے میرا مقصود کوئی دنیاوی نفع حاصل کرنا نہیں اور نہ میں تکلف کرنے والا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے نازل نہ فرمایا ہو اور میں تصنیف کر لوں، بلکہ مجھے تو جو کچھ پہنچایا جاتا ہے وہی میں تمہیں پہنچا دیتا ہوں، نہ تو کچھ کمی کر سکتا ہوں نہ زیادتی، اور میرا مقصد اس سے صرف رضائے رب اور مرضی مولا ہے۔ چنانچہ صحیح مسلم میں ہے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، لوگوں جسے کسی مسئلے کا علم ہو وہ اسے لوگوں سے بیان کر دے، اور جو نہ جانتا ہو وہ کہہ دے
کہ اللہ تعالیٰ بہتر جاننے والے ہیں. دیکھو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی یہی فرمایا کہ میں تکلف کرنے والا نہیں ہوں. یہ قرآن تمام انسانوں اور جنوں کے لیے نصیحت ہے, جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام کی آیت نمبر 19 میں فرمایا لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَن بَلَغَ, تاکہ اے لوگوں میں اس قرآن کے ذریعے تمہیں اور جن لوگوں تک یہ پہنچے آگاہ اور ہوشیار کر دوں. اور سورہ ہود کی آیت نمبر 17 میں فرمایا وَمَن يَكْفُرْ بِهِ مِنَ الْأَحْزَابِ فَالنَّارُ مَوْعِدُهُ, یعنی جو شخص بھی اس قرآن کے ساتھ کفر کرے وہ جہنمی ہے. میری باتوں کی حقیقت اور میرے کلام کی تصدیق, میرے بیان کی سچائی, میری زبان کی صداقت تمہیں ابھی ابھی معلوم ہو جائے گی, یعنی مرتے ہی اور قیامت کے قائم ہوتے ہی. موت کے وقت یقین آ جائے گا اور میری کہی ہوئی خبریں اپنی آنکھوں سے دیکھ لو گے. واللہ اعلم.